Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba'du fa'udhu billahi minash shaitanir rajim Bismillahir Rahmanir Rahim Alhamdulillahi Rabbil Alameen Ar-Rahmanir Rahim Malik Yawmiddin Iyaka Na'budu وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين الله تعالى کے فضل کے ساتھ جلسہ سالانہ یوں کہ اب اپنے اختتام کو پہنچ رہا ہے اور جیسا کہ خدا تعالیٰ نے اس جلسے پر بے شمار کامیابیوں کی اپنی رضا نازل فرمائی اور کامیابیاں عطا فرمائی وہ آپ اپنی آنکھوں سے دیکھ چکے ہیں اپنے کانوں سے سن چکے ہیں ایسا عظیم جلسہ اس سے پہلے یو کے میں کبھی نہیں ہوا اور یہ عجیب بات ہے کہ اس سے پہلے ہم نے کبھی بھی پرائم منسٹر یو کے کو جلسے سے مخاطب ہوتے ہوئے نہیں سنا تھا مگر خدا تعالیٰ نے خود ہی ایک تحریک دلوں میں چلائی کبھی اس سے پہلے اس قصے سے ممبران پارلیمنٹ یہاں تشریف نہیں لائے اور مختلف قسم کے یونائٹڈ کنگڈم کے معززین جنہوں نے یہاں حاضری دی بہت دور سے تشریف لائے اگرچہ تھوڑی دیر کے لیے تشریف لائے مگر میں آپ سب کی طرف سے ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں اور یہ بھی جلسے کی رونق افزائی کا موجب بنا مگر اصل رونقیں اور برکتیں تو آسمان سے اتری ہیں جو کچھ ہم نے اس جلسے میں دیکھا ہے وہ ہمیشہ یادگار رہے گا اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق عطا فرمائے کہ ہمیشہ اس کے شکر گزار بندے بن سکیں حاضری جلسہ جو آخری روز کی گزشتہ سال درج ہوئی تھی وہ 9,860 تھی ان سال اللہ تعالیٰ کے فضل سے 13,808 حاضری رجسٹر ہوئی ہے اور اس میں 10 سال کی عمر سے کم بچے شامل نہیں ہیں بھرا ہوا حال جو دکھائی دیتا ہے یہ بھی اس بات کی غمازی کر رہا ہے اور باہر بھی جو لوگ پھر رہے ہیں کہ خدا تعالیٰ کے فضل سے یہ ایک بہت ہی بھرپور اور کامیاب جلسہ رہا ہے مگر جلسے کی کامیابی کا تعلق دراصل ان امور سے ہے جو حضرت وسیع موعود علیہ السلام کی نمائندگی میں آپ کے سامنے پڑھ کر سناؤں گا لیکن یاد رکھیں اب نعروں کا وقت نہیں رہا میں خاموشی سے آپ کے نعرے سنتا رہا ہوں کبھی ان سے لطف اندوز ہوتا رہا ہوں کبھی انہیں برداشت کرتا رہا ہوں مگر میں اس لیے کہ آپ کئی امنگیں لے کر آئے تھے کہ اس جلسے میں اس طرح بڑھ کے نعرے لگائیں گے اب نعروں کا وقت ختم ہے حضرت مسیح موعود علیہ السلام کے جس جلسے کی میں بات کروں گا وہ محض ایک تقویٰ کی تعلیم ہے وہ توقعات ہیں جو حضرت مسیح موعود علیہ السلام اپنی جماعت پہ رکھتے ہیں اور اس جماعت میں پوری ہوتا دیکھنا چاہتے ہیں 100 سال پہلے جو جماعت سے آپ کی توقعات تھیں جو وہ بیان کی جا رہی تھیں اس مجلس میں خاموشی تاری تھی دل متحرک تھے مگر زبانیں خاموش تھیں اس میں امید رکھتا ہوں کہ اسی جذبہ وفا کے ساتھ کامل طور پر اپنے آپ کو خدا کی رضا کے حضور پیش کرتے ہوئے آپ حضرت اقدس مسیح موعود علیہ السلام کے مبارک الفاظ میں وہ توقعات سنیں گے جو آپ سے حضرت مسیح موعود علیہ السلام کو تھیں اپنی جماعت کو کیا دیکھنا چاہتے تھے اب آپ ہی کے الفاظ میں جو میں نے اکثر آپ ہی کے الفاظ رکھے ہیں مگر بیچ بیچ میں سے بہت سی جگہیں چھوڑنی پڑی کیونکہ جیسا کہ میں نے بیان کیا ہے 3 تقاریر ہوئیں
اور وہ لمبی تقاریر تھی اور تمام اسلام کے مضامین جن کا انسانیت سے کوئی بھی تعلق ہے وہ سارے ان تین دنوں میں تین تقاریر میں آپ نے بیان فرما دیے. بس بہت وسیع مضمون ہے لیکن اس میں سے جو انتخاب ہے وہ میں نے پوری کوشش سے اس طرح کیا ہے کہ کوئی پہلو رہ نہ جائے. باوجود اس کے میں سمجھتا ہوں کہ وقت اتنا آگے بڑھ چکا ہے کہ ہمیں کچھ حصہ چھوڑنا پڑے گا. جو میں چھوڑوں گا انشاءاللہ تعالی جرمنی کے جلسے پر اسی مضمون کو آگے بڑھاتے ہوئے حضرت اقدس مسیح موعود ہی کے الفاظ میں جماعت کو نصیحت کروں گا. بس وقت جس حد تک اجازت دے گا میں آپ کے اقتباسات آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں. توبہ کے لیے شرائط, توبہ کیا ہوتی ہے؟ حضرت مسیح موعود علیہ السلام نے اپنی تقریر کا آغاز ہی توبہ کے تعارف سے کروایا ہے, کیونکہ در حقیقت توبہ کے بغیر کوئی بھی روحانی ترقی ممکن نہیں. پہلے ایک توبہ ہونی چاہیے. توبہ اس صفائی کو کہتے ہیں جس صفائی کے بعد پھر دوسرے رنگ چڑھ سکتے ہیں. اگر کسی لوہے کے برتن یا کسی اور قسم کے برتن کی خصوصیت سے صفائی رگڑائی نہ کی جائے اس کے اوپر دوسرے رنگ چڑھا نہیں کرتے اور دوسری دھاتیں بھی نہیں بیٹھا کرتی. اس لیے آپ نے دیکھا ہوگا کہ کاریگر کس طرح برتن کو مسالے لگا لگا کر آگ پر بھونتے ہیں یہاں تک کہ وہ چمک اٹھتا ہے اور ہر میل سے پاک ہو جاتا ہے, تب اس پر کلی چڑھتی ہے. بس توبہ اسی قسم کا ایک مضمون ہے اور حضرت اقدس مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے توبہ کے مضمون ہی سے اپنی تقریر کا آغاز فرمایا. فرماتے ہیں توبہ دراصل حصول اخلاق کے لیے بڑی محرک اور معیت چیز ہے, انسان کو کامل بنا دیتی ہے. یعنی جو شخص اپنے اخلاق صحیحہ کی تبدیلی چاہتا ہے اس کے لیے ضروری ہے کہ سچے دل اور پکے ارادے کے ساتھ توبہ کرے. یہ بات بھی یاد رکھنی چاہیے کہ توبہ کے تین شرائط ہیں. بدون ان کی تکمیل کے سچی توبہ جسے توبہ النسو کہتے ہیں حاصل نہیں ہوتی. ہر سے شرائط میں سے پہلی شرط جسے عربی زبان میں اخلاء کہتے ہیں یعنی ان خیالات فاسدہ کو دور کر دیا جائے جو ان خصائل ردیہ کے محرک ہیں. میں نے جو قلیگر کی مثال دی تھی حضرت مسیح علیہ السلام نے لفظ اخلاء جو رکھا ہے یہ دراصل ہم مانا باتیں ہیں, کیونکہ کاریگر اس لیے کہا جاتا ہے کہ وہ برتن کو ہر گند سے صاف اور پاک کرتا ہے. اور قلا کما اردو میں عام استعمال ہوتا ہے جس کا مطلب ہے کسی چیز کو بالکل مٹا دینا تاکہ اس کا نشان باقی نہ رہے. حضرت اقدس مسیح موعود علیہ السلام فرماتے ہیں سب سے پہلی شرط اخلاء ہے, یعنی قلا کما کیا جائے. قلا کما کس کا کیا جائے؟ ایک ماہر نفسیات کے طور پر جو عارف باللہ ہیں آپ فرماتے ہیں اپنے خیالات فاسدہ کا قلا کما کرو. جب تک خیالات فاسدہ رہیں گے گناہ سرزد ہوتے رہیں گے. تم گناہوں سے توبہ تو کرتے ہو مگر خیالات فاسدہ جو گناہ کو پیدا کرتے ہیں ان سے توبہ نہیں کرتے اور ان کو مٹانے کے درپے نہیں ہو جاتے. یہ لمبی عبارت میں سے ایک چھوٹا حصہ میں نے پڑھا ہے اور باقی جو مضمون حضور نے بیان فرمایا وہ میں آپ کو سمجھا رہا ہوں. آپ فرماتے ہیں کہ دراصل اگر غور کرو تو جتنے بھی بدیوں کی تحریک دل میں اٹھتی ہے اس میں ایک بد چیز سے تعلق دل کا تعلق قائم ہو جاتا ہے اور ایک بدی پیاری لگنے لگتی ہے. جب تک بد چیز سے تعلق قائم ہے جب تک بدی پیاری لگتی ہے تو لاکھ توبہ کرو پھر دوبارہ اسی بدی کی طرف لوٹ کے آتے رہو گے. بس دل میں غور کرو کہ تم کیا گناہ کرتے ہو, کیا گناہ کرنا چاہتے ہو, اور اس گناہ کے متعلق خوب غور کرو کہ اس کی بدیاں کیا کیا ہیں. اور جب تم پوری طرح گناہ کی خواہش سے نجات پالو گے تب تمہیں توبہ نصیب ہوگی, اس کے بغیر کوئی توبہ ممکن نہیں. یہ گہرا فلسفہ ہے مگر میں امید رکھتا ہوں کہ اس سے پہلے چونکہ میں جماعت کے سامنے یہ امور پیش کرتا رہا ہوں اس لیے جماعت اس کو پوری طرح سمجھنے پر تیار بیٹھی ہے.
پھر فرمایا جیسا کوئی تصور کرتا ہے ویسے ہی رنگ چڑھ جاتا ہے، بس جو خیالات بد لذات کا موجب سمجھے جاتے ہیں ان کا عقل خما کرو. دوسری شرط ندم ہے، یعنی پشیمانی اور ندامت ظاہر کرنا. ہر ایک انسان کا کانشنس اپنے اندر یہ قوت رکھتا ہے کہ وہ اس کو ہر برائی پر متنبہ کرتا ہے، مگر بدبخت انسان اس کو معطل چھوڑ دیتا ہے. یعنی دوسرا قدم توبہ کا یہ ہے کہ یاد رکھو کہ جس قدم پہ جو بھی تم ایک برا قدم اٹھانے کا اگر فیصلہ کرو گے، یعنی اگر پہلے قلع قمہ نہ کیا ہو اور بد خیال اٹھتے رہیں اور وہ تمہیں قدم اٹھانے پر مجبور کریں، تو یہ یاد رکھنا کہ اس وقت بھی ایک تنبیہ کرنے والا تمہارے دل میں خدا تعالیٰ نے قائم کر دیا ہے، اور وہ کانشنس ہے، وہ ضمیر ہے جو تمہیں متنبہ کرتا ہے کہ تم یہ غلط کام کر رہے ہو، اس سے باز آ جاؤ. وہ مگر بدبخت انسان اس کو معطل چھوڑ دیتا ہے. بس گناہ اور بدی کے ارتکاب پر پشیمانی ظاہر کرے، یعنی ہر وہ احمدی جو سچی توبہ کرنا چاہتا ہے گناہ اور بدی کے ارتکاب پر پشیمانی ظاہر کرے، اور یہ خیال کر کے کہ یہ لذات عارضی اور چند روزہ ہیں، اور پھر یہ بھی سوچے کہ ہر مرتبہ اس لذت اور حظ میں کمی ہوتی جاتی ہے، یہاں تک کہ بڑھاپے میں آ کر جب قوا بیکار اور کمزور ہو جائیں گے آخر ان سب لذات دنیا کو چھوڑنا ہوگا. یہ بہت ہی اہم بدیوں سے تعلق چھوڑانے کا ایک فلسفہ مسیح موعود علیہ السلام نے بیان فرمایا ہے کہ تم جن بدیوں کے مرتکب ہوتے ہو، جن کے عادی بن جاتے ہو، کبھی غور کر کے دیکھو کہ جب بھی تم اس بدی کو دہراتے ہو ان کا مزہ، اس بدی کا مزہ کم ہوتا جاتا ہے، اور آخر وہ بدی عام سی دکھائی دینے لگ جاتی ہے. ایسی صورت میں اگر ایک انسان اپنے قدم نہیں روکے گا تو پھر اور بدیوں کا اضافہ کرے گا، اور اگر اضافہ نہیں کرے گا تو اس سے کوئی لذت حاصل نہیں ہوگی. اب فرماتے ہیں کہ یہ بھی غور کرو کہ تم توبہ نہ بھی کرو، بدیوں کی لذتوں کو اپنا کام کرنے دو، وہ رفتہ رفتہ لازماً مریں گی. تم چاہو گے یا نہ چاہو گے اس سے بے تعلق جن بدیوں نے مرنا ہے وہ تمہارے قوا کے ساتھ مر جائیں گی. اور اللہ تعالیٰ نے انسانی قوا کو جو دوبارہ کمزوری کی طرف مائل کرنے کا مادہ عطا فرمایا ہے، یہ مادہ اس غرض سے بھی ہے تاکہ تم چاہو نہ چاہو تون و کرہن تمہیں خدا کی طرف لوٹنا پڑے گا. ایسے وقت میں جب تم بدیاں کر ہی نہ سکو گے، اس وقت تم آخرت و آخرت کی تیاری کرو گے تو تمہارے کچھ بھی ہاتھ نہ آئے گا کہ تم نے بدیوں کو نہیں چھوڑا بلکہ بدیوں نے تمہیں چھوڑ دیا. یہ وہ گہرا فلسفہ ہے جس کی طرف حضرت مسیح موعود علیہ السلام توبہ کے دوسرے حصے کی طرف آپ کو متوجہ کرتے ہیں. فرماتے ہیں یہاں تک کہ بڑھاپے میں آ کر جب قوا بیکار اور کمزور ہو جائیں گے آخر ان سب لذات دنیا کو چھوڑنا ہوگا، پس جبکہ خود زندگی ہی میں یہ سب لذات چھوٹ جانے والی ہیں تو پھر ان کے ارتکاب سے کیا حاصل. بڑا ہی خوش قسمت ہے وہ انسان جو توبہ کی طرف رجوع کرے اور جس میں اول اقلاع کا خیال پیدا ہو، یعنی خیالات فاسدہ و تصورات بیہودہ کا قلع قمہ کرے. جب یہ نجاست اور ناپاکی نکل جائے گی تو پھر نادم ہو اور اپنے کیے پر پشیمان ہو. یہ ندامت کا جو دوسرا پہلو ہے، اس ندامت کو حاصل کرنے کا طریقہ آپ نے بیان فرمایا، مگر ایک ندامت ایسی ہے جو لازماً آپ کو حاصل ہوگی، یعنی جب عمر گزر جائے گی، جب کچھ نہیں کر سکیں گے تو ندامت کے سوا آپ کے پلے کچھ نہیں پڑے گا. وہ ندامت بیکار ندامت ہے. جوانی میں جبکہ آپ بدیوں کے ارتکاب کی طاقت رکھتے ہیں، اس وقت اگر ندامت پیدا ہو تو وہ ندامت آپ کے لیے آپ کی زندگی کو سنوارنے کا موجب بنے گی. تیسری شرط عزم ہے، یعنی آئندہ کے لیے مصمم ارادہ کر لے کہ پھر ان برائیوں کی طرف رجوع نہ کرے گا، اور جب وہ مداوت کرے گا تو خدا تعالیٰ اسے سچی توبہ کی توفیق عطا کرے گا.
تیسری بات یہ ہے کہ آپ سچے دل سے توبہ کر بھی لیں یا بدیوں کے عارضی ہونے کا احساس کر کے انہیں چھوڑنے کا ارادہ کر لیں. بسا اوقات یہ ہوتا ہے کہ ایک بدی کرنے کے بعد جس شخص کے دل میں ندامت پیدا ہو وہ اس وقت جبکہ اس کی لذت کو پوری طرح حاصل کر چکا ہو اور مزید اس میں کچھ نہ رہا ہو کچھ دیر کے لیے ندامت کا اثر دکھاتا ہے. یہ ندامت ساتھ نہیں دیتی کیونکہ جب دوبارہ بدی کا موقع میسر آئے پھر وہ اس عرصے میں جس طرح بیٹری ری چارج ہوتی ہے اس کے گناہ کی خواہش ری چارج ہو جایا کرتی ہے, وہ دوبارہ اپنے پورے عروج کو پہنچتی ہے اور پھر انسان کو اسی بدی پر آمادہ کر دیتی ہے. حضرت مسیح علیہ السلام نے اس لیے فرمایا کہ محض ندامت پر خوش نہ ہو, ندامت بھی عارضی ہو سکتی ہے. ندامت کے بعد تیسرا ارادہ ہے اور عزم ہے کہ میں دوبارہ اس بدی کی طرف لوٹ کر نہیں جاؤں گا. یہ عزم خدا کے فضل کے سوا پورا نہیں ہو سکتا. فرماتے ہیں آئندہ کے لیے مسمم ارادہ کرے, پھر ان برائیوں کی طرف رجوع نہ کرے گا. جب وہ مداومت کرے گا تو خدا تعالیٰ اسے سچی توبہ کی توفیق عطا فرمائے گا. سچی توبہ خدا کے فضل کے بغیر ممکن نہیں ہے. یہ محض خیال ہے کہ انسان اپنے زور سے توبہ حاصل کر لیتا ہے. فرماتے ہیں خدا تعالیٰ اسے سچی توبہ کی توفیق عطا کرے گا یہاں تک کہ وہ سیئات اس سے قطن زائل ہو کر اخلاق حسنہ اور افعال حمیدہ اس کی جگہ لے لیں گے, اور یہ فتح ہے اخلاق پر. اس پر قوت اور طاقت بخشنا اللہ تعالیٰ کا کام ہے کیونکہ تمام طاقتوں اور قوتوں کا مالک وہی ہے. جیسے فرمایا ان القوت للہ جميعا, ساری قوتیں اللہ تعالیٰ ہی کے لیے ہیں, اور انسان ضعیف البنیان تو کمزور ہستی ہے. خلق الانسان ضعیفہ اس کی حقیقت ہے. بس خدا تعالیٰ سے قوت پانے کے لیے منزہ بالا ہر سے شرائط کو کامل کر کے انسان کسل اور سستی کو چھوڑ دے اور ہمتن مستعد ہو کر خدا تعالیٰ سے دعا مانگے, اللہ تعالیٰ تبدیل اخلاق کر دے گا. بس توبہ کے مشکل مراحل بیان کر کے بالآخر ایاک نعبد و ایاک نستعین ہی کی تعلیم دی ہے, اس پر آپ قائم ہو جائیں, دل سے خدا سے دعا مانگیں تو آپ کی سب بدیاں چھوٹ سکتی ہیں. اگر دعا کی طرف اور خدا پر توکل کی طرف کلیتاً یقین کے ساتھ دل مائل نہ ہو اس وقت تک آپ کسی بدی سے چھٹکارا حاصل نہیں کر سکتے. توبہ کے بعد تقویٰ کا ایک مضمون چلتا ہے. تقویٰ کی وجہ سے توبہ پیدا ہوتی ہے اور توبہ کی وجہ سے تقویٰ پیدا ہوتا ہے, کیونکہ پہلا تقویٰ ایک ابتدائی رنگ رکھتا ہے. دوسرا تقویٰ جو توبہ کے بعد حاصل ہوتا ہے وہ حسن اخلاق کا تقویٰ ہے, جس کے بعد تقویٰ ہمیشہ حسین سے حسین تر ہوتا چلا جاتا ہے. حضرت اقدس مسیح موعود علیہ السلام نے توبہ کے بعد اس لیے تقویٰ کو رکھا کہ تقویٰ کی تمام منازل توبہ کی محتاج ہیں. توبہ کے بغیر تم تقویٰ میں ترقی نہیں کر سکو گے. فرماتے ہیں اپنی جماعت کی خیر خواہی کے لیے ضروری بات یہ معلوم ہوتی ہے کہ تقویٰ کی بابت نصیحت کی جاوے, کیونکہ یہ بات عقلمند کے نزدیک ظاہر ہے کہ وجود تقویٰ کے اور کسی بات سے اللہ تعالیٰ راضی نہیں ہوتا. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ان اللہ مع الذین اتقوا والذین هم محسنون, اللہ تقویٰ والوں کے ساتھ ہے اور وہ جو اپنے تقویٰ کو ہمیشہ حسین سے حسین تر بناتے رہتے ہیں. فرمایا ہماری جماعت کے لیے خاص کر تقویٰ کی ضرورت ہے, خصوصاً اس خیال سے بھی کہ وہ ایک ایسے شخص سے تعلق رکھتے ہیں جو اس کے سلسلہ بیعت میں ہیں, جس کا دعویٰ معموریت کا ہے. حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام معموریت کے دعوے دار ہیں, یعنی اللہ نے آپ کو حکم دے کر کھڑا کیا ہے. فرمایا اگر مجھ سے تعلق رکھتے ہو تو تقویٰ کے بغیر یہ تعلق ممکن نہیں ہے, اس لیے تقویٰ کی طرف توجہ کرو تاکہ تمہارا مجھ سے ایک تعلق قائم ہو جائے. فرماتے ہیں آپ جانتے ہیں کہ اگر کوئی بیمار ہو جاوے, خواہ اس کی بیماری چھوٹی ہو یا بڑی, اگر اس بیماری کے لیے دوا نہ کی جاوے اور علاج کے لیے دکھ نہ اٹھایا جائے, بیمار اچھا نہیں ہو سکتا. ایک سیاہ داغ منہ پر نکل کر
ایک بڑا فکر پیدا کر دیتا ہے کہ کہیں یہ داغ بڑھتا بڑھتا کلموں کو کالا نہ کر دے. اسی طرح معصیت کا بھی ایک سیاہ داغ دل پر پڑتا ہے. صغائر سہل انگاری سے کبائر ہو جاتے ہیں, اور صغائر وہی داغ چھوٹا ہیں جو بڑھ کر آخر کار کلموں کو سیاہ کر دیتے ہیں. صغائر اور کبائر کی بحث پر میں تفصیل سے حضرت مسیح موعود علیہ السلام کے حوالے سے خطبہ دے چکا ہوں. حضرت اقدس مسیح موعود نے جو صغائر کی تعریف فرمائی ہے وہ کامل تعریف ہے. صغیرہ ایسے گناہ کو نہیں کہتے کہ جس کے کرتے رہنے میں حرج کوئی نہیں. حضرت مسیح موعود علیہ السلام فرماتے ہیں ہر کبیر گناہ کا ایک صغیر حصہ ہے, اس کے آغاز پر اگر آپ کو توبہ کی طرف توجہ نہ ہو, اگر اس کے آغاز ہی پر آپ جد و جہد کر کے اس سے چھٹکارا حاصل نہ کریں تو لازم ہے کہ ہر بیماری کی طرح جس کی طرف مریض توجہ نہ دے وہ داغ بڑھنا شروع ہوگا اور پھیلنا شروع ہوگا اور بالآخر انسانی وجود پر قابض ہو جائے گا. کینسر بھی انہی بیماریوں سے پیدا ہوتا ہے جن کے آغاز کی طرف توجہ نہ دی جائے. وہ خلش, وہ دکھن جو پیدا ہو اور انسانی جسم اس کی پرواہ نہ کرے, وہ ہمیشہ بڑھتے بڑھتے آخر ایسے کینسر میں تبدیل ہو جاتی ہے کہ پھر پرواہ کرو گی بھی تو اسے چھٹکارا نصیب نہیں ہوگا. کبائر وہ گناہ ہیں جو کینسر سے مشابہت رکھتے ہیں. حضرت مسیح موعود علیہ السلام فرماتے ہیں کہ ہر گناہ کبیرہ ہے اگر تم آغاز کی طرف توجہ نہیں دو گے, اور ہر گناہ صغیرہ ہے جس کا آغاز معمولی ہو مگر اس معمولی آغاز کی طرف توجہ دی جائے. فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ رحیم و کریم ہے, ویسا ہی قہار اور منتقم بھی ہے. ایک جماعت کو دیکھتا ہے کہ ان کا دعویٰ اور لافو گزاف تو بہت کچھ ہے اور ان کی عملی حالت ایسی نہیں, تو اس کا غیظ و غضب بڑھ جاتا ہے. پھر ایسی جماعت کی سزا دہی کے لیے وہ کفار کو ہی تجویز کرتا ہے. جو لوگ تاریخ سے واقف ہیں وہ جانتے ہیں کہ کئی دفعہ مسلمان کافروں سے تہے تہ کیے گئے, جیسے چنگیز خان اور ہلاکو خان نے مسلمانوں کو تباہ کیا. حالانکہ اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں سے حمایت اور نصرت کا وعدہ فرما کیا ہے, لیکن پھر بھی مسلمان مغلوب ہوئے. اس قسم کے واقعات بسا اوقات پیش آئے. اس کا باعث یہی ہے کہ جب اللہ تعالیٰ دیکھتا ہے کہ مخلوق لا الہ الا اللہ تو پکارتی ہے لیکن اس کا دل اور طرف ہے اور اپنے افعال سے وہ بالکل روح بدنیا ہے, تو پھر اس کا قہر اپنے رنگ دکھاتا ہے. تو ہر قسم کی دوئی سے پاک ہو جائیں, اور توحید کا ایک مقصد بلکہ اہم ترین مقصد یہ ہے کہ اپنی ذات میں ایک توحید پیدا کریں. جو کچھ کہتے ہیں وہ کچھ کرنے کی کوشش کریں, جو نہیں کرتے وہ کہا نہ کریں. اور اگر ان دو باتوں کے درمیان کچھ مجبوریاں حائل ہوں تو پھر ندامت سے اس کا علاج کریں اور استغفار سے اس کا علاج کریں. یہ مضمون حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے بیان فرمایا ہے, اور اس تعلق میں میں آپ کو حضور کی ایک عبارت پڑھ کر ندامت اور دکھ اور بیماری میں فرق کے متعلق سمجھاؤں گا. اللہ کا خوف اسی میں ہے کہ انسان دیکھے کہ اس کا قول و فعل کہاں تک ایک دوسرے سے مطابقت رکھتا ہے. اب جماعت احمدیہ کے لیے یہ مضمون بالکل کھلا ہے. جتنی دنیا کی اصلاح کی باتیں جماعت احمدیہ کرتی ہے اتنی کہ دنیا کی کسی اور جماعت کو توفیق نہیں, بلکہ اس کے سوویں حصے کی بھی جماعت اس کو توفیق نہیں ملتی. آپ کا مقصد اصلاح ہے, آپ ساری دنیا کے حالات بدلنے کے لیے اٹھ کھڑے ہوئے ہیں. آپ چاہتے ہیں کہ بدیاں سب دنیا سے مٹ جائیں اور ہر مٹنے والی بدی کی جگہ ایک نیکی لے لے. اس کا چرچا جماعت میں اتنا ہے کہ جب ہم غلبے کی باتیں کرتے ہیں یا غلبے پہ نعرہ تکبیر بلند کرتے ہیں تو حقیقت میں عددی غلبے کی طرف توجہ نہیں جاتی. کم سے کم ہر مخلص احمدی کی توجہ عددی غلبے کی طرف نہیں جانی چاہیے.
بلکہ اسلام کا جو روحانی غلبہ دنیا پر ہو رہا ہے اس سے دل کو خوشی ہونی چاہیے. لیکن یہ خوشی آپ دور دیکھیں اور اپنے اندر محسوس نہ کریں. یہ وہ امر ہے جس کی طرف حضرت مسیح موعود علیہ السلام توجہ دلاتے ہیں اور فرماتے ہیں دیکھو کہ اللہ کا خوف کس میں ہے. تمہیں اللہ کا خوف پیدا ہو ہی نہیں سکتا اگر تم ایسی باتیں دنیا کو کہو جن میں خود ملوث ہو اور جن سے چھٹکارے کی کوشش نہیں کرتے. اس سلسلے میں میں یہ بات آپ کو سمجھانی چاہتا ہوں کہ اگر آپ نیکی کی تعلیم دیں اور اپنے ضمیر کا جائزہ لیں تو بسا اوقات آپ کو دونوں میں اتنا فرق دکھائی دے گا کہ خاموش گھر بیٹھنا پڑے گا. گویا آپ نیکی کی تعلیم نہ ہی دیں تو بہتر ہے. لیکن قرآن کریم اور سنت نبوی ہمیں مجبور کرتے ہیں کہ نیکی کی تعلیم بہرحال دیں. بس نیکی کی تعلیم دینے سے اپنی اندرونی کمزوریاں مانے نہیں ہونی چاہیے. آپ کے اندر جو اندرونی کمزوریاں ہیں ان کے متعلق آپ کا شعور بیدار ہونا چاہیے. جب بھی آپ کسی کو نیکی کی تعلیم دیں اچانک آپ کے شعور کو دل کو ٹٹولنا چاہیے کہ ہیں ہیں یہ بدھی جو میں خود بھی کر رہا ہوں. تعلیم کے ساتھ ہی آپ کے استغفار کا مضمون شروع ہو جائے گا. استغفار ندامت میں تبدیل ہوگا, ندامت توبہ کی طرف متوجہ کرے گی. اگر یہ ساتھ ساتھ جاری ہو تو اسے دکھاوا نہیں کہا جائے گا, اسے ایک جد و جہد کہا جائے گا جو عالمی اور آفاقی بھی ہے اور جسم کے اندر بھی بیک وقت جاری ہوئی ہے. اس میں کوئی دوگلا پن نہیں ہے. مگر اگر آپ نیکیوں کی تعلیم دیتے رہیں اور اپنی بدیوں پر راضی رہیں اور وہ آپ کو اندر سے کچوکے نہ دیں, آپ کی ضمیر کی آواز آپ کو رولائے نہیں, اگر آپ نصیحت کرتے وقت ایک بےقراری اور بے چینی محسوس نہ کریں کہ مجھے کیا حق ہے کہ میں ایسی باتیں کہوں, میں تو ابھی تو خود ان سے آزاد نہیں ہو سکا, تو پھر آپ منافق کہلائیں گے. اس صورت میں حضرت مسیح موعود علیہ السلام کو فتویٰ یہ ہے کہ آپ کو خدا کا خوف نہیں ہے اور آپ کی زندگی رائے گاں جائے گی. بس نصیحت کے وقت ان باتوں کو ملحوظ رکھیں. آپ نے نصیحت تو کرنا ہی کرنا ہے, اس کے لیے آپ بنائے گئے ہیں. دنیا میں تبدیلی کی خاطر آپ کو پیدا کیا گیا ہے, اس سے روح گرداں ہو نہیں سکتے. مگر اس نصیحت کے ساتھ بیرونی ناسے کے ساتھ ایک اندرونی ناسے کا ہمیشہ بیدار ہونا لازم ہے. وہ بیدار ہو اور آپ کو جھنجھوڑتا رہے اور آپ کو بتاتا رہے کہ اے دنیا کی اصلاح کرنے والے اپنی طرف بھی توجہ کر, اور پھر آپ وہ توجہ کریں, گریہ زاری کریں, استغفار کریں, اللہ سے مدد چاہیں, تو پھر یہ منافقت کی حالت نہیں, یہ کمزوری کی حالت ہے. ایک جہاد کے دو پہلو ہیں, یعنی بیرونی جہاد کے ساتھ اندرونی جہاد کا شروع ہونا لازم ہے. اگر بیرونی جہاد کرتے رہیں اور اندرونی جہاد نہیں کریں گے تو آپ منافق ہیں, آپ کی زندگی بے مقصد ہے, آپ کو اصلاح خلق کا کوئی حق ہی باقی نہیں رہتا. بس آج کے بعد اگر پہلے ایسا نہیں کیا تو یاد رکھیں ہر نصیحت کے ساتھ آپ کے دل میں ایک ہنگامہ برپا ہو جانا چاہیے, اور وہ ہنگامہ اپنی بدی کے شعور کے ساتھ برپا ہوگا. یہ شعور بیدار ہوگا تو حقیقت میں جماعت احمدیہ بیدار ہوگی. یہ شعور اگر مرا رہے گا تو پھر آپ دنیا میں کسی تبدیلی کی کوئی اہلیت نہیں رکھتے. حضرت مسیح موعود علیہ السلام فرماتے ہیں کہ یہی حالت اگر اسی طرح رہے کہ انسان دوسروں سے اچھی باتیں کہے اور اپنے دل کی طرف توجہ نہ کرے تو فرماتے ہیں خاتمہ بالخیر نہ ہوگا. ایسے انجام, ایسے شخص کا انجام یقین بد ہوگا. اللہ تعالیٰ جب دیکھتا ہے کہ ایک جماعت جو دل سے خالی ہے اور زبانی دعوے کرتی ہے وہ غنی ہے, وہ پرواہ نہیں کرتا. بدر کی فتح کی پیشگوئی ہو چکی تھی, ہر طرح فتح کی امید تھی, لیکن پھر بھی آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم رو رو کر دعا مانگتے تھے. حضرت ابو بکر صدیق نے عرض کیا کہ جب ہر طرح فتح کا وعدہ ہے تو پھر ضرورت الہا کیا ہے؟
ہاں حضرت نے فرمایا وہ ذات غنی ہے, وہ ذات غنی ہے, یعنی ممکن ہے کہ وعدہ الہی میں کوئی مخفی شرائط ہوں جنہیں ہم پوری نہ کر سکتے. وہ وعدہ جو خدا نے حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا تھا, اس وعدے پر نظر کرتے ہوئے یہ اس عبارت میں ایک خاص بات ہے جو آپ کو نوٹ کرنی چاہیے. آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے جہاں تک دل کو ٹٹولا, اپنے آپ کو توحید کا مظہر سمجھا اور جانا اور یقین کیا. آپ نے تو دل کو ٹٹولا اور جان لیا کہ جو میں باتیں کہتا ہوں بین ہی ان پر عمل ہے. اس یقین کے بعد پھر دعا شروع ہوئی ہے بعض مخفی باتوں کے لیے جن کا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو علم نہیں. یہ عجز کا انتہائی مقام ہے. آپ اپنے آپ کو بالکل صالح اور پاک باز دیکھتے ہیں, ٹٹولتے ہیں, پرکھتے ہیں, ہر طرف دل پہ نظر ڈالتے ہیں, جانتے ہیں کہ جو میں کہتا ہوں وہ سچ ہے. وہاں یہ سے عجز کا مقام شروع ہوتا ہے جو بہت ہی اعلیٰ عجز کا مقام ہے. آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم اپنی چھان پٹک کو آخری قرار نہیں دیتے. وہ کہتے ہیں میں الہا اس لیے کر رہا ہوں کہ پوری کوشش کر چکا ہوں, دیکھ چکا ہوں کہ جو میں کہتا ہوں وہی ہوں, لیکن کیا معلوم کہ مخفی طور پر میری نظر ان پر چیز باتوں پر نہ پڑ رہی ہو, اللہ کی نظر ان باتوں پر پڑ رہی ہو, مخفی طور پر کچھ باتیں ہوں جن میں سے نظر انداز ہو چکی ہوں, اس لیے میں الہا کر رہا ہوں. اور وہ الہا ان مخفی باتوں کے لیے اتنا سخت, اتنا شدید کہ روتے روتے آپ کی ہچکی بن جاتی, کندھے کانپتے تھے اور چادر گرتی چلی جاتی تھی. حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس چادر کو اٹھا اٹھا کر آپ کے کندھوں پر رکھ رہے تھے. ایک ایسا انسان جو کسی بدی پر اطلاع نہیں پاتا مگر احتیاطاً خدا کے حضور الہا کر رہا ہے کہ شاید کوئی مخفی بدی ہو, تو وہ جو اپنے وجود کا مطالعہ کریں اور اسے بدیوں سے بھرا ہوا دیکھیں, ان کو کتنے الہا کی ضرورت ہوگی. یہ مثال میں کھول کر اس لیے پیش کر رہا ہوں کہ حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کی تحریرات میں بہت ہی لطائف ہیں. جب ان پر ٹھہر کر نظر ڈالی جائے تو آپ حیرت انگیز معرفت کی باتیں ان میں پائیں گے. اس لیے اس آخری فقرے میں جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا آپ نے بیان فرمایا ہے, حضور اکرم کی جس طرف توجہ گئی ہے وہ یہ ہے وہ ذات غنی ہے, یعنی ممکن ہے کہ وعدہ الہی میں کوئی مخفی شرائط ہوں. یہی حال حضرت مسیح موعود علیہ السلام کا تھا, بے حد الہا تھا, بے انتہا خدا کے حضور روتے اور گڑگڑاتے تھے. بعض دفعہ بعض سجدوں میں آدھی سے زیادہ رات کٹ جایا کرتی تھی, اور جہاں تک اپنے وجود کو دیکھتے تھے وہ پاک تھا, وہ صاف تھا, وہ رسول اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق تھا. مگر فکر تھی کہ ہر انسان اپنے متعلق اچھے ہی سوچتا ہے, اور یہ انسانی فطرت کا ایک لازمہ ہے. بدیوں والے بھی اپنے آپ کو اچھا دیکھتے ہیں اور نیکیوں والے بھی اچھا دیکھتے ہیں, اور بسا اوقات ایک انسان سمجھتا ہے کہ میں نیک ہوں اور مطمئن ہو جاتا ہے, حالانکہ وہ غلط ہے, وہ نیک نہیں ہوا کرتا. تو اس احتمال کو ہمیشہ پیش نظر رکھیں کہ آپ کی اپنے متعلق رائے درست نہ ہو, اور اپنے متعلق رائے کے غلط ہونے کا زیادہ ایک احتمال ہے. دوسرے کے متعلق رائے جب غلط ہوتی ہے تو اس پہلو سے غلط ہوتی ہے کہ وہ باتیں جو آپ دوسرے میں بری دیکھ رہے ہوتے ہیں بعض دفعہ اچھی ہوتی ہیں, اب اس کی نیت سے واقف نہیں ہوتے. نیت میں ایک خوبی ہوتی ہے, آپ دوسرے پر نظر ڈالتے ہیں تو کڑی تنقید کی نظر ڈالتے ہیں, اس کی برائیوں کی تلاش کرتے ہیں. تو ایک انسان کیسا علم اور جاہل انسان ہے کہ نہ اس کی بیرونی رائے درست نہ اس کی اندرونی رائے درست. یہ وہ مضمون ہے جو ہمیں قرآن کریم کی اس آیت کی طرف لے جاتا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہے جو شاہد کا خدا بھی ہے اور غائب کا خدا بھی ہے, عالم الغیب والشہادہ. سادہ سی سچائی ہے, انسان حیرت سے سوچتا ہوگا, یعنی بعض انسان سوچتے ہوں گے کہ عالم الغیب تو دیکھا لیکن عالم الشہادہ کا کیا مطلب. آپ جب دوسرے کو دیکھتے ہیں تو ایک عالم شہادہ پیدا ہوتا ہے, اور جب اپنے آپ کو ٹٹولتے ہیں تو عالم غیب میں سفر کرتے ہیں. خدا تعالیٰ
ایک ہی ہے جو اپنی ذات سے واقف ہے. اس لیے عالم الغیب سے مراد وہ تمام صفات باری تعالی جو آپ کو دکھائی نہیں دیتی جب تک وہ خود ظاہر نہ ہو جائیں, عالم شہادہ پہ ابھر نہ آئیں, وہ تمام صفات باری تعالی غیب ہیں, اور وہ ایک لامتناہی غیب کا سفر ہے جس پر دنیا کی نگاہ نہیں, مگر اللہ کی نگاہ اس غیب پر ہے, اور اس غیب ہی کو وہ جب چاہے شہادہ بنا دیتا ہے. اور انسان جس چیز کو شہادہ سمجھتا ہے کہ میں دیکھ رہا ہوں, ہزارہا دھوکے اس کی راہ میں ہیں, وہ نہیں جانتا کہ میری نظر کے کیا کیا فریب مجھے ملے ہیں. اور بسا اوقات ایک ہی چیز کو دیکھنے والے دو مختلف انسان مختلف نتیجے نکالتے ہیں. تو ہمارا تو شہادہ بھی نہیں, مگر یہاں اس پہلو سے میں آپ کو شہادت کا دوسرا مضمون سمجھا رہا ہوں کہ اللہ ہی ہے جو دوسرے کو دیکھتا ہے اور اس تنقیدی نظر سے دیکھتا ہے کہ اس کے اندرون تک اس کی نگاہ جاتی ہے, اور اس کی شہادت اصل شہادت ہے, اور غیر اللہ کی شہادت کوئی حقیقت نہیں رکھتی. بس آپ جب اپنے غیر پر نظر ڈالتے ہیں تب بھی آپ عالم شہادہ سے واقف نہیں ہو کرتے. جیسا کہ میں نے بیان کیا ہے, اکثر بد نظر ڈالتے ہیں اور اندرونے پر نگاہ نہیں ہوتی, تو اپنا حال دیکھتے ہیں تو جھوٹی مصنوعی تعریفوں کے ساتھ اپنے آپ کو بڑھا چڑھا کر آپ دیکھتے ہیں, وہ بھی ایک غیر حقیقی بات ہے, اس میں کوئی سچائی نہیں. بس حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام تقویٰ کی ان سب باریک راہوں کو ہمیں سمجھاتے چلے جاتے ہیں اور فرماتے ہیں کہ اللہ ہی کو یقین, اللہ ہی پر یقین کرو کہ اس کے سوا کوئی نہیں ہے جو کسی کے اندرونے کا جو کسی کے اندرونے کی حقیقت سے آگاہ ہو سکے. بس تم محاسبہ کرتے رہو, لیکن ہمیشہ اللہ سے پناہ مانگو اور شیطان سے ڈرتے ہوئے اسی کی طرف مائل ہو. اگر تم ایسا کرو گے, فرماتے ہیں, وہ ضرور تمہاری مدد کرے گا. یہ خیال نہ کرنا کہ ایک مشکل سفر ہے جس کی طرف آگے بڑھنا بھی بیکار ہے, کیونکہ زندگی تھوڑی اور سفر لمبا ہے. حضرت مسیح موعود علیہ السلام فرماتے ہیں, وَمَنْ يَتَوَكَّلَ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ. یاد رکھو, خدا کا یہ پیغام ہے کہ جو اللہ پر توکل کرے گا وہ اس کا حسب ہو جاتا ہے. بس توکل علی اللہ کا عام مضمون تو آپ یہ سمجھتے ہیں کہ نیک کسی تجارت کی خواہش کی, کوئی دنیا کی ترقی چاہیے, اللہ پہ توکل کر لیا. توکل کا ایک اور مضمون ہے جو یہاں بیان ہوا ہے, اس مضمون کی طرف عام لوگوں کی نظر نہیں جاتی. توکل اس بات کو کہتے ہیں جیسے اندھا ایک دیکھنے والے پر توکل کرتا ہے, وہ اس کے آگے بڑھنے سے ساتھ ساتھ قدم بڑھاتا ہے. جب دیکھنے والا اندھے کو کہتا ہے کہ یہاں قدم نہ رکھو تو وہ توکل کرتا ہے کیونکہ دیکھ نہیں سکتا. توکل کے نتیجے میں جانتا ہے کہ گڑا ہوگا, توکل کے نتیجے میں جانتا ہے کہ گرموزی جانور ہوگا, اور وہ اپنے ایک دیکھنے والے پر توکل ان معنوں میں کرتا ہے کہ جہاں قدم رکھنے کی وہ ہدایت کرتا ہے وہاں قدم رکھتا ہے, جہاں قدم رکھنے سے روکتا ہے وہ اپنے قدم روک لیتا ہے. یہ توکل علی اللہ ہے جو یہاں بیان ہوا ہے. وَمَنْ يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ. جس طرح ایک دیکھنے والا ایک اندھے کا حسیب ہو جاتا ہے, اس کا وہ جواب دہ ہو جاتا ہے, جب اندھا اس پر توکل کرتا ہے تو وہ ذمہ دار ہے اس بات پر کہ جو بھی قدم اندھا اٹھائے گا وہ درست قدم اٹھائے گا. بس اللہ ان معنوں میں توکل کی جزا دیتا ہے کہ جب آپ اس کے کہے میں آ جاتے ہیں, جہاں وہ قدم رکھنے کی ہدایت فرماتا ہے رکھتے ہیں, جہاں سے روکتا ہے وہاں سے رک جاتے ہیں. فحسبہ اللہ فہو حسبہ, بس وہی ہے جو ذمہ دار ہو جاتا ہے. ان معنوں میں آپ اپنی بھلائی کی فکر کریں. غرضی کے غرض برکات تقوی میں سے ایک یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کے لیے اللہ تعالیٰ متقی کو ان مصائب سے مخلصی بخشتا ہے جو دینی امور کے حارج ہوں. اب مصائب سے مخلصی تبھی بخش سکتا ہے اگر جو کہے وہ آپ کریں, اگر جو اللہ کہے وہ آپ نہ کریں تو مصائب سے مخلصی کا خدا ذمہ دار نہیں ہوا کرتا.
اسی مضمون کو حضرت مقدس مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام ایک حدیث کے حوالے سے یوں پیش فرماتے ہیں کہ میرا بندہ نوافل کے ذریعے میرے قریب ہوتا چلا جاتا ہے یہاں تک کہ میں اس سے محبت کرنے لگتا ہوں. جب میں اس سے محبت کرنے لگتا ہوں تو میں اس کے کان بن جاتا ہوں جن سے وہ سنتا ہے, اور اس کی آنکھیں بن جاتا ہوں جن سے وہ دیکھتا ہے, اور اس کا ہاتھ بن جاتا ہوں جس سے وہ پکڑتا ہے, اور اس کے پاؤں بن جاتا ہوں جن سے وہ چلتا ہے, اور اگر مجھ سے وہ کوئی سوال کرتا ہے تو میں اس کا جواب دیتا ہوں, اگر وہ میری پناہ چاہتا ہے تو میں ضرور اسے پناہ دیتا ہوں. ہم نہ آنکھیں رکھتے ہیں نہ کان رکھتے ہیں, لیکن اگر اللہ کے سپرد اپنے آپ کو کر دیں اور اللہ کے نور سے دیکھنے لگیں تو یہ ایمان اور تقویٰ کی تعریف ہے. اگر ہمارے کان خدا کی آواز سن کر اس کے مطابق گرد و پیش پر یقین کریں کہ جیسا ہمیں بتایا گیا ہے ویسا ہی ہے, تو آپ کے کان گویا خدا کے کان ہو جائیں گے. حضرت مسیح موعود علیہ السلام اس موقع پر یہ حدیث استعمال کر کے یہ بیان کرنا چاہتے ہیں کہ تمہارے ہاتھ بھی خدا کے ہو جائیں, تمہارے پاؤں بھی خدا کے ہو جائیں, یعنی جہاں خدا ہاتھ اٹھائے وہاں تمہارا ہاتھ اٹھ جائے, جہاں خدا پاؤں آگے بڑھائے وہاں تمہارے پاؤں آگے بڑھیں, جہاں خدا تمہارے پاؤں روک دے وہاں تمہارے پاؤں رک جائیں. تو ان معنوں میں خدا آپ کا حسیب ہو جاتا ہے. پھر جو بھی تم کرتے ہو, مسیح علیہ السلام فرماتے ہیں, اس پر خدا نگران اور ذمہ دار بن جاتا ہے. پھر تم سوئے ہوئے بھی ہو تو وہ جاگتا ہے اور تمہارے دشمنوں کا قلق عمل کرتا ہے. اور اس پہلو سے یہ بہت ہی اہم نصیحت ہے کہ اپنے آپ کو خدا کے سپرد کر دیں, اسی میں آپ کی پناہ ہے, اسی میں ہماری پناہ ہے, اور اس سے باہر سب بے امنی بدامنی ہے. مسیح علیہ السلام فرماتے ہیں, تم ایسے متقی بنو کہ جو تمہارے پاس آئے وہ بھی پناہ میں آ جائے. ایسے متقی نہ بنو کہ صبح خود اپنے آپ کو پناہ دے رہے ہو, لیکن پہلے اپنے آپ کو پناہ دینا لازم ہے. اپنے آپ کو جب خطرات سے بچاؤ گے پھر خدا تمہیں توفیق عطا فرمائے گا کہ لوگ تمہاری پناہ میں آنے لگیں گے. ظاہر بات ہے, اگر آپ کا دیکھنا خدا کا دیکھنا ہو, اگر آپ کا سننا خدا کا سننا ہو, آپ کے ہاتھ خدا کے, آپ کے پاؤں خدا کے, تو جو بھی آپ کی حفاظت اور امن میں آئے گا وہ خدا کی حفاظت اور امن میں آئے گا. ان معنوں میں آپ فرماتے ہیں, متقی کے پاس جو آ جاتا ہے وہ بھی بچایا جاتا ہے. لوگ بہت سی مصائب میں گرفتار ہوتے ہیں لیکن متقی بچائے جاتے ہیں, بلکہ ان کے پاس جو آ جاتا ہے وہ بھی بچایا جاتا ہے. یہاں میں ضمناً حضرت مسیح موعود علیہ السلام کے طرز کلام سے متعلق آپ کو متعارف کرا دوں کہ بعض لوگ جو بیرونی اردو دان بنے پھرتے ہیں وہ حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کی بعض تحریروں پر تذکیر و تانیس پر اعتراض کرتے ہیں, حالانکہ وہ نہیں سمجھتے کہ حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام بعض دفعہ تذکیر و تانیس میں عربی کا اصل لفظ زیر نظر رکھتے ہیں جو قرآن کریم میں مذکور ہو, اور بعض دفعہ عرف عام کے کلام میں اس کا ذکر کرتے ہیں. مصائب نازل ہوتے ہیں اردو میں عام طور پر کہا جاتا ہے, مگر مسیح موعود علیہ السلام مصائب نازل ہوتی ہیں بھی کہتے ہیں, کیونکہ ذہن میں وہ مصیبت ہے جس کی جمع مصائب ہوا کرتے ہیں. آپ فرماتے ہیں, لوگ بہت سی مصائب میں گرفتار ہوتے ہیں. پس بہت سی مصائب سے مراد یہ ہے وہ مصیبتیں جن کا حوالہ قرآن کریم میں دیا گیا ہے, جن کی جمع مصائب ہے, ان میں جب وہ گرفتار ہوتے ہیں تو متقی بچائے جاتے ہیں, بلکہ ان کے پاس جو آ جاتا ہے وہ بھی بچایا جاتا ہے. مصائب کی کوئی حد نہیں, انسان کا اپنا اندر اس قدر مصائب سے بھرا ہوا ہے اس کا کوئی اندازہ نہیں. امراض ہی کو دیکھ لیا جاوے, ہزارہ مصائب کے پیدا کرنے کو کافی ہیں, لیکن جو تقویٰ کے خلا میں ہوتا ہے وہ ان سے محفوظ ہے, اور جو اس سے باہر ہے وہ ایک جنگل میں ہے جو درندہ جانوروں سے بھرا ہوا ہے. متقیوں کو اسی دنیا میں بشارتیں ملتی ہیں. سچ
دنیا میں اس متقیوں کی اسی دنیا میں بشارتیں سچے خوابوں کے ذریعے ملتی ہیں. اب یہ سوال کہ ہم متقی ہو بھی چکے ہیں کہ نہیں, یہ سوال اس وقت تک مبہم رہے گا جب تک خدا تعالیٰ کی طرف سے ہمارے تقویٰ کی شہادتیں نازل نہ ہوں. اور یہ وہ پہچان ہے جس کا آپ کو منتظر رہنا چاہیے. جب آپ سمجھیں کہ آپ نے تقویٰ کی راہیں تقویٰ کے ساتھ طے کر لی ہیں اور آپ ان شرائط کو پورا کر رہے ہیں جن کی طرف حضرت مسیح موعود علیہ السلام توجہ دلاتے ہیں, تو یاد رکھیں پھر آسمانی شہادتوں کا انکار کریں, انتظار کریں, کیونکہ آسمانی شہادتوں کے بغیر آپ کی شہادت کوئی بھی معنی نہیں رکھتی. حضرت مسیح موعود علیہ السلام دیکھیں درجہ پر درجہ اس مضمون کو آگے بڑھاتے چلے جا رہے ہیں اور یقین کے ایسے ذرائع سے آپ کو آشنا کرتے ہیں جن کے بعد یہ خطرہ کہ ہم نے اپنے متعلق غلط نہ سوچا ہو یہ خطرہ ٹل جاتا ہے. فرماتے ہیں متقی کے لیے ایک اور بھی وعدہ ہے, لہم البشرا فی الحیات الدنیا و فی الآخرہ. ایک متقی کے لیے قرآن کریم کا وعدہ ہے کہ ان کے لیے دنیا کی زندگی میں بھی ایک بشارت ہے اور آخرت میں بھی بشارت ہے. ان کو مرنے کا انتظار نہیں کرنا پڑے گا یہ دیکھنے کے لیے کہ میں خدا کے حضور متقی ٹھہرایا جاتا ہوں کہ نہیں. لازم ہے متقی کے لیے کہ دنیا میں اس پر خدا کی گواہیاں اتریں. فرمایا یعنی جو متقی ہوتے ہیں ان کو اسی دنیا میں بشارتیں سچے خوابوں کے ذریعے ملتی ہیں, بلکہ اس سے بھی بڑھ کر وہ صاحب مکاشفات ہو جاتے ہیں, مکالمۃ اللہ کا شرف حاصل کرتے ہیں, بشریت کے لباس میں ہی ملائکہ کو دیکھ لیتے ہیں, جیسا کہ فرمایا ان الذین قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا تتنزل علیہم الملائکہ الى الاخر. یعنی وہ لوگ جو کہتے ہیں کہ ہمارا رب اللہ ہے اور استقامت دکھاتے ہیں, یعنی ابتلاء کے وقت ایسا شخص دکھلا دیتا ہے کہ جو میں نے منہ سے وعدہ کیا تھا وہ عملی طور سے پورا کرتا ہوں, تو لازماً یہ بشارت اس کے حق میں پوری ہوگی کہ اس پر اسی دنیا میں اسی زندگی میں فرشتے اترنے لگیں گے. اور فرشتوں کی پہچان کیا ہے کہ وہ سچے فرشتے اترتے ہیں تو خدا کے فرشتے ہیں, اگر جھوٹے فرشتے اترتے ہیں تو شیطان کے فرشتے ہیں, جیسی روح ویسے فرشتے. بس اگر آپ تقویٰ پر قائم ہوں اور تقویٰ پر قدم ماریں تو آپ کو بھی خوابیں آئیں گی, آپ کو بھی مکاشفات دکھائی دیں گے. لیکن ایک دھوکہ اور بھی ہے, وہ یہ کہ بعض بد بھی جو اپنے آپ کو اچھا سمجھتے ہیں وہ بھی خوابیں دیکھتے ہیں اور مکاشفات دیکھتے ہیں اور سمجھ بیٹھتے ہیں کہ ہمیں تمام روحانی مراتب حاصل ہو گئے. ہمارے واقعہ یہ ہے کہ متقی کی خوابیں اس دنیا میں سچی نکلتی ہیں, وہ آئندہ کی باتیں دیکھتا ہے اور بتاتا ہے اور بہنے ہی اسی طرح وہ باتیں پوری ہو جاتی ہیں. متقی کے مکاشفات بالکل سچے نکلتے ہیں, جو وہ دیکھتا ہے ویسے ہی دنیا بن جاتی ہے, گویا اس کے مکاشفات دنیا کو ڈھال رہے ہیں, حالانکہ وہ اللہ کا ارادہ ہے جو دنیا کو ڈھالتا ہے. بس دنیا جس طرز پر آتی چلی جاتی ہے اس کے متعلق خدا تعالیٰ کا ارادہ پہلے ہی سے متقی کو آگاہ فرما دیتا ہے. پھر الہامات کا ذکر ہے غزی کے, اس طرح مومن کے لیے محض ایک فردہ وعدہ ہی نہیں کہ وہ مرنے کے بعد اپنے تقویٰ کو دیکھ لے گا, اس دنیا میں بھی مومن اپنے تقویٰ کو دیکھ لیتا ہے اور اس کے پھل کھانے لگتا ہے اور اس سے اس کا اطمینان اور یقین بڑھتا ہے. بہت سی اور بھی برکات ہیں جو متقی کو ملتی ہیں, مثلا سورہ فاتحہ میں جو قرآن کریم کے شروع میں ہے, اللہ تعالیٰ مومن کو ہدایت کرتا ہے کہ وہ دعا مانگیں اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین, یعنی ہمیں وہ راہ سیدھی بتلا ان لوگوں کی جن پر تیرا انعام و فضل ہے. یہ اس لیے سکھلائی گئی ہے کہ انسان عالی ہمت ہو کر اس سے خالق کا منشا سمجھے, اور وہ یہ ہے کہ امت بہائم کی طرح زندگی بسر نہ کرے بلکہ اس کے تمام پردے کھل جائیں, جیسے کہ شیعوں کا عقیدہ ہے
کہ ولایت 12 اماموں کے بعد ختم ہو گئی. برخلاف اس کے اس دعا سے یہی ظاہر ہوتا ہے کہ خدا نے پہلے سے ارادہ کر رکھا ہے کہ جو متقی ہو اور خدا کی منشا کے مطابق ہے تو وہ ان مراتب کو حاصل کر سکے جو انبیاء اور اصفیاء کو حاصل ہوتے ہیں. اس سے یہ بھی پایا جاتا ہے کہ انسان کو بہت سے قوا ملے ہیں جنہوں نے نشو و نما پانا ہے اور بہت ترقی کرنا ہے. اس سے یہ بھی ثابت ہوتا ہے کہ انسان کو بہت سے قوا ملے ہیں جنہوں نے نشو و نما پانا ہے اور ترقی کرنا ہے. مراد یہ ہے کہ تم اگر اپنے نفس کو پاک اور صاف کر کے ٹٹولو گے تو تم حیران ہو جاؤ گے کہ تمہارے بہت سے قوا بغیر استعمال کے پڑے ہیں, اور چونکہ وہ بے استعمال ہیں اس لیے رفتہ رفتہ وہ اپنی طاقت کھوتے چلے جاتے ہیں. جب خدا تعالیٰ اعلیٰ مناظر کی طرف بلا رہا ہے, یعنی تقویٰ کی آخری راہوں کی طرف جو نبیوں کی رائے ہیں, تو صاف ثابت ہوا کہ اللہ تعالیٰ کے نزدیک یہ قوا ہر مومن کو ملے ہوئے ہیں, اور لیکن وہ ان قوا سے پورا فائدہ نہیں اٹھاتا. بس جب تقویٰ کی راہ پر چلو گے تو لا متناہی ترقی کی راہیں سامنے کھلی ہوئی دکھائی دیں گی, لیکن ان سے استفادہ کے لیے ایاک نستعین ضروری ہے, اللہ سے مدد مانگیں, اور وہ مدد آپ کے سوئے ہوئے خابیدہ آپ کی سوئی ہوئی خابیدہ صلاحیتوں کو جگا دے گی, اور یہ دعا آپ کو بیدار کر کے ان کے اپنے اندر موجود ہونے کا احساس دلائے گی, اور اس کے نتیجے میں جیسے ایک اچھی چیز پر انسان اطلاع پاتا ہے تو اسے استعمال کرتا ہے, آپ اپنی ان صلاحیتوں پر اطلاع پا کر انہیں استعمال کریں گے, اور اللہ تعالیٰ کے فضل سے آپ کو ہر تقویٰ کے اعلیٰ مقام کی طرف حرکت کی توفیق نصیب ہوگی. فرماتے ہیں جو متقی ہو خدا کی منشا کے مطابق ہے تو وہ ان مراتب کو حاصل کر سکے جو انبیاء اور اصفیاء کے ہوتے ہیں. عالی ہمت انسان جب رسولوں اور انبیاء کے سہارات سنتا ہے تو چاہتا ہے کہ وہ انعامات جو اس پاک جماعت کو حاصل ہوئے اس پر نہ صرف ایمان ہی ہو بلکہ اسے بتدریج ان نعماء کا علم الیقین, عین الیقین اور حق الیقین ہو جاوے. یہ جو تین اصطلاحیں حضرت مسیح موعود علیہ السلام نے فرمائی ہے, ان اصطلاحوں کی تفصیل آپ کو حضرت اقدس مسیح موعود علیہ السلام کی کتاب اسلامی اصول کی فلسفی میں ملتی ہے. میں امید رکھتا ہوں کہ اکثر جماعت نے خصوصیت سے اس سال اس کتاب کا مطالعہ کیا ہوگا. اگر نہیں کیا تو اب یاد رکھیں کہ اسلامی اصول کی فلسفی کے مطالعہ کے بغیر آپ کو اپنی صلاحیتوں کو اجاگر کرنے کی توفیق نہیں مل سکتی. اتنی باریک نظر سے اتنی تفصیل سے حضرت مسیح موعود علیہ السلام نے انسانی صلاحیتوں پر نظر ڈالی اور ان کے مطابق اس نظر کے مطابق آپ کو اپنی نظر سے دکھلا دیا کہ یہ صلاحیتیں کیا چیز ہیں. اس کے باوجود اب آنکھیں بند رکھیں تو یہ سراسر نقصان کا سودا ہے. میں امید رکھتا ہوں کہ آپ اسلامی اصول کی فلسفی پڑھنے کی طرف بھی توجہ دیں گے, اور جو نہیں پڑھ سکتے ان کے لیے اپنی اپنی جماعتوں میں عمرا ویڈیوز کا انتظام کریں, آڈیوز کا انتظام کریں. آڈیو کا انتظام اس لیے آڈیو کا اس لیے بہتر ہوگا کہ ایسے لوگ کار میں چلتے چلتے آڈیو لگا سکتے ہیں اور بہودہ گانوں کی بجائے اسلامی اصول کی فلسفی پر غور کر سکتے ہیں. اس طرح کثرت کے ساتھ پڑھے بغیر, اور وہ لوگ بھی جو پڑھنا نہیں جانتے وہ خدا تعالیٰ کے فضل کے ساتھ اس کے مطابق سے آگاہ ہوں گے. جب ان پڑھ لوگ ناسمجھ لوگ اس کتاب کو سنیں گے تو ان پر یہ بات بھی اجاگر ہوگی کہ اس کا بار بار سننا ان کے لیے ضروری ہے. ایک دفعہ سنیں گے کچھ اور مطلب نکالیں گے, دوسری دفعہ سنیں گے کچھ اور مطلب نکالیں گے, یہاں تک کہ بعض بہت زیرک اور صاحب علم دوستوں نے بھی جب اسلامی اصول کے فلسفی کے ترجمے کی کوشش کی تو کئی جگہ ٹھوکر کھائی, یعنی اس وجہ سے کہ پورے مضمون کو سمجھ نہیں سکے, اور جو بیان کیا وہ غلط انگریزی تو نہیں تھی مگر غلط مضمون ضرور تھا. پر اس پہلو سے ہم نے دوبارہ اشاعت سے پہلے تمام اسلامی اصول کے فلسفی کو بغور دیکھا,
بہت سے علماء کو میں نے متوجہ کیا کہ آپ جن جن جگہوں پر کوئی مشکل دیکھتے ہوں میرے پاس آئیں, ہم مل کر بیٹھیں گے اور اس مشکل کو مضمون کے پہلے اور بعد میں آنے والی عبارتوں سے کی مدد سے حل کریں گے. چنانچہ اس سلسلے میں کئی علماء خدا تعالیٰ کے فضل کے ساتھ مضامین کے بعض اشکال مجھ سے مل کر ہم دونوں آپس میں ایک دوسرے کی مدد کرتے ہوئے ان کو حل کرتے رہے, اور اب جہاں تک ہماری کوشش تھی جو انگریزی ترجمہ اسلامی اصول کی فلسفی کا پیش کیا جا رہا ہے ان میں وہ اشکال باقی نہیں رہے, لیکن اس کے باوجود ہو بھی سکتے ہیں کیونکہ یہ دعویٰ بھی نہیں کہ ہم نے ہر مضمون کو پا لیا ہو, پر اتنی محنت اور غور اور فکر کے بعد اگر ہم اس کے مطالب کی گہرائی تک نہ اتر سکے ہوں تو لازم ہے کہ عامۃ الناس جن کا زیادہ دینی علم نہ ہو وہ ان عبارتوں کو سنے بھی اور ان سے بے بارہ بھی رہیں. تو جب وہ سنیں تو میں امید رکھتا ہوں کہ بار بار سنیں گے, کثرت کے ساتھ توجہ دیں گے, اس طرح رفتہ رفتہ ان مطالب پر آگاہی پائیں گے جن کو دنیا کے بڑے بڑے عالم بھی نہیں جانتے. اس کے لیے غربت اور مسکینی فرض ہے. اب دیکھیے حضرت اقدس مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے جو وہاں نصیحتیں فرمائیں ان میں ایک ترتیب تھی, ایک تدریج تھی, اور جنہوں نے رپورٹ مرتب کی انہوں نے ہم پر احسان کیا کہ اسی ترتیب اور تدریج سے ان کو محفوظ کر لیا. لیکن اکثر پڑھنے والے یہ نہیں سمجھتے کہ ایک تدریج کے ساتھ آگے بڑھنے والا مضمون تھا. یہ رپورٹ انشاءاللہ جماعت کی طرف سے شائع کی جائے گی, جب آپ پڑھیں گے تو اس نقطۂ نگاہ سے پڑھیں جو میں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں کہ حضرت اقدس مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کی عبارتیں اور آپ کی نصیحتیں ایک اندرونی نظم و ضبط رکھتی ہیں, ایک کا تعلق دوسری سے ہوتا ہے اور مضمون ایک دوسرے سے بے ربط اور ٹوٹا ہوا نہیں کہ کچھ یہ نصیحت کر دی کچھ وہ نصیحت کر دی. جس کے ذہن میں مضمون سے ربط پیدا کرنے کی صلاحیت نہیں ہے وہ بسا اوقات یہی سمجھتا رہے گا کہ حضرت مسیح علیہ السلام نے یہ بھی نصیحت کی, اس کے بعد ایک اور نصیحت کر دی, اس کے بعد ایک اور نصیحت کر دی, پہلے اور بعد کا فرق نہیں کیا. حالانکہ جیسا کہ میں آپ کے سامنے کھول رہا ہوں, تقویٰ کی اس ساری تعریف کے بعد آپ نے بالآخر زندگی میں غربت اور مسکینی کا ذکر فرمایا ہے. فرمایا ہے تمہیں کچھ بھی حاصل نہیں ہو سکتا جب تک پہلے اپنی زندگی میں غربت اور مسکینی پیدا نہ کرو. یہ عبارت جب میں نے پڑھی تو میرا ذہن سقراط کی طرف گیا جس کا یہی پیغام تھا جو اس زمانے کے لوگ بھی نہیں سمجھ سکے, اور کچھ تو سمجھے لیکن اکثر نہیں سمجھ سکے. اور اکثر فلسفی جو سقراط کا فلسفہ آپ کے سامنے پیش کرتے ہیں وہ آج بھی اس مسئلے کو نہ سمجھ سکے. سقراط گلیوں میں پھرتا تھا اور کہتا تھا پہلے جاہل بنو پھر تمہیں علم آئے گا, لا علمی کے بغیر علم کی طرف تمہارا کوئی سفر ممکن نہیں. اور دنیا والے اس پر ہنستے تھے اور مذاق اڑاتے تھے, کہتے تھے کیسا جاہل آدمی ہے, ہمیں جہالت کی طرف بلا رہا ہے. سقراط کہا کرتا تھا تم جاہل ہو, جہالت کی طرف نہیں بلا رہا, تمہیں یہ احساس نہیں ہے کہ تم جاہل ہو. اور مثالیں دیتا تھا عام روزمرہ کے کی ٹریڈز ہیں یا روزمرہ کے صنعت کی چیزیں ہیں, صنعت کاروں سے گویا مخاطب تھا. وہ کہتا تھا تم جس صنعت کو اپنی زندگی کا مشغلہ بنائے بیٹھے ہو تمہیں اس صنعت کا علم بھی ہے کہ نہیں. عام کاریگر حیران ہو جایا کرتا تھا کہ ہم اتنی اچھی چیزیں بناتے ہیں اور یہ فلسفی بنا پھیرتا ہے اور کہتا ہے ہمیں علم بھی ہے کہ نہیں, علم نہ ہو تو ہم کیسے بنائیں. اس کی مراد یہ تھی کہ جس خدا نے تمہیں بنایا ہے تم جانتے ہو کہ اس خدا کا لازماً ایک مقصد ہوگا. ایک اچھا کاریگر جو چیز بھی بناتا ہے اگر اس کے مقصد سے غافل ہے تو اس کی چیز بنانے کا کوئی بھی فائدہ حاصل نہیں ہوگا. ایک سیڑھی بنانے والے کے لیے لازم ہے کہ مقصد کو حاصل کرے. بس جو وہ لا علمی کہتا تھا وہ اپنی مصنوع اپنی صنعت سے لا علمی کیا کی باتیں کیا کرتا تھا.
کہ تم بھی پیدا کیے گئے ہو, جس طرح تم ایک چھوٹی سی چیز بھی بناؤ تو اس کے لیے ایک مقصد سامنے رکھتے ہو اور اس مقصد کے مطابق چیزوں کو ڈھالتے ہو. اگر تمہیں مقصد سے لا علمی ہے تو تم جاہل ہو, تم کچھ بھی پیدا نہیں کر سکتے. اللہ نے تمہیں پیدا کیا ہے اور باشعور پیدا کیا ہے, یہ ہو نہیں سکتا کہ اس کا مقصد نہ ہو. تم مقصد کو سمجھنے سے پہلے اپنی لا علمی کا تو اقرار کرو. حضرت مسیح علیہ السلام فرماتے ہیں کہ فرشتے بھی اس کے حضور لا علمی کا اقرار کرتے ہیں تو علم حاصل کرتے ہیں. تو سقراط علیہ الصلوۃ والسلام, جن کو میں نبی اللہ یقین کرتا ہوں, ایک ذرہ بھی میرے دل میں شک نہیں, وہ دنیا کے فلسفی نہیں تھے, وہ لوگ انبیاء والی باتیں تمثیلات میں کیا کرتے تھے, جیسے حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام تمثیلات سے دنیا کو سمجھایا کرتے تھے. تو یہ مقصد ہے جو غربت سے حاصل ہو سکتا ہے, مسکینی سے حاصل ہو سکتا ہے. وہی بات حضرت مسیح علیہ السلام فرما رہے ہیں, اگر تمہیں بڑے دعوے ہیں, بڑے لاف ہے, تم بڑے عقل والے ہو, تمہیں سب کچھ پتہ ہے, تو تم کچھ بھی حاصل نہیں کر سکو گے. پہلے خدا کے حضور اپنی لا علمی کا تو اقرار کرو, یہ تو کہو کہ اے خدا تو جانتا ہے ہم نہیں جانتے, پھر جاننے والے کے ہاتھ میں اپنا ہاتھ تھماؤ گے تو تمہیں سب کچھ حاصل ہوگا. اگر لا علمی کا اقرار ہی نہیں اور اپنی انا میں ہی گم بیٹھے ہو تو تمہیں دنیا میں کچھ بھی حاصل نہیں ہو سکتا. اور اسی کے نتیجے میں, غربت اور مسکینی کے نتیجے میں, ایک قرآن کی ایک ایسی تعلیم کی طرف حوالہ دیا ہے جس کی طرف حوالہ دے کر آپ کو سمجھانا ضروری ہے, مگر مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام اس سے بہت اعلیٰ مطلب حاصل فرما رہے ہیں. فرماتے ہیں, بعض آدمی بڑوں کو مل کر بڑے ادب سے پیش آتے ہیں, لیکن بڑا وہ ہے جو مسکین کی بات کو مسکینی سے سنے. اگر تمہارے اندر مسکینی ہوگی تو مسکین کی بات کو کان لگا کر اس کی عزت افزائی کرتے ہوئے اس کی بات کو سنو گے. فرمایا, تم بڑے ہوگے اگر تم مسکین بنو. اگر مسکین کی بات کو توجہ سے سنو گے تو تم بڑے ہو, اگر بڑے کی بات کو مسکینی سے سنو گے تو یہ بڑائی نہیں, یہ جہالت ہے, کیونکہ تم اس کے بڑے ہونے کی وجہ سے اس کی باتیں سن رہے ہو, باتوں کی میں حکمت کی تلاش کی خاطر نہیں سن رہے. ایک مسکین بھی بعض دفعہ بہت حکمت کی باتیں کرتا ہے, بس اگر تمہیں حکمت کی تلاش ہے تو ہر مسکین کی طرف کان لگاؤ اور دیکھو کہ شاید وہ تمہاری بھلائی کے لیے کوئی بات کرے. فرمایا, بڑا وہ ہے جو مسکین کی بات کو مسکینی سے سنے, اس کی دلجوئی کرے, اس کی بات کی عزت کرے, کوئی چڑ کی بات منہ پر نہ لاوے کہ جس سے اسے دکھ پہنچے. خدا تعالیٰ فرماتا ہے, ولا تنابزوا بالالقاب بئس الاسم الفسوق بعد الایمان ومن لم يتب فاولئک هم الظالمون. تم ایک دوسرے کا چڑ کے نام نہ لو. یہ فعل فساق اور فجار کا ہے. جب تم ایک دوسرے کا چڑ کا نام لیتے ہو تو تم نے اپنے نفس کی برتری اور بڑائی کو اس کے اوپر نافذ کیا ہے اور یقین کیا ہے کہ تم اس سے بہتر ہو اور وہ اس سے اعلیٰ ہو. فرمایا, ایسے انسان شاید نہیں سمجھتے کہ وہ فساق اور فجار میں ہیں. جو شخص کسی کو چڑھاتا ہے وہ نہ مرے گا جب تک وہ خود اسی طرح مبتلا نہ ہوگا. اپنے بھائیوں کو حقیر نہ سمجھو. جب ایک ہی چشمہ سے کل پانی پیتے ہو تو کون جانتا ہے کہ کس کی قسمت میں زیادہ پانی پینا ہے. ایک ہی چشمہ یعنی اللہ کی معرفت کا چشمہ ہے, اللہ کی عظمت اور کبریائی کا چشمہ ہے. جب تم سب خدا ہی کے محتاج ہو تو تمہیں کیا پتا کہ تمہیں زیادہ فیض نصیب ہوگا یا تمہارے بھائی کو زیادہ فیض نصیب ہوگا. فرمایا, کون جانتا ہے کہ کس قسمت میں زیادہ پانی پینا ہے. مکرم و معظم کوئی دنیاوی اصولوں سے نہیں ہو سکتا. مکرم و معظم کوئی دنیاوی اصولوں سے نہیں ہو سکتا. خدا تعالیٰ کے نزدیک بڑا وہ ہے جو متقی ہے. ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم ان اللہ علیم خبیر. اللہ کے نزدیک تمہیں سب سے زیادہ معزز وہ ہے جو سب سے زیادہ متقی ہو. یقین اللہ تعالیٰ بہت جاننے والا اور سب سے زیادہ باخبر ہے.
یہ جو مختلف ذاتیں ہیں یہ کوئی وجہ شرافت نہیں, خدا تعالیٰ نے محض عرف کے لیے ذاتیں بنائیں. اور آج کل تو صرف بعد چار پشتوں کے حقیقی پتہ لگانا ہی مشکل ہے, یعنی چار پشتوں تک تو شاید آپ پہچان لیں کہ یہ شخص قریشی نہیں بلکہ جلحا تھا, لیکن چار پشتیں پہلے تک کا سفر آپ کر نہیں سکتے. اس لیے کوئی پتہ نہیں کہ کون سا جلحا کس زمانے میں قریشی بنا, لیکن تم نے جلاہی کی جو بے عزتی کی, اس بے عزتی کی وجہ سے تم ایک فرضی قریشی کی عزت کرو گے, حالانکہ جلاہی کی بے عزتی کرنا تمہاری اپنی حقارت کا نشان تھا. بس فرمایا تم ایسے کام میں نہ پڑو جو تم کر ہی نہیں سکتے, تم ذاتوں کا علم لگا ہی نہیں سکتے. انسانی کردار کو دیکھ لو کتنا گندا کردار ہے, ہزاروں سال میں کتنے ہی بدکار انسانی نسلوں میں پائے جاتے ہیں, ان کی وجہ سے ذاتوں نے پتہ نہیں کیا کیا منہ موڑے ہیں, کون کون سے رخ اختیار کیے ہیں, اور پھر آگے ان کے سلسلے چلے, ان کے تعلقات بڑھے, تو ذاتوں پر انحصار کا کوئی جواز ہی نہیں, مگر نیکیوں پر انحصار کا جواز ہے. حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام اس طرح آپ کو ذات پات کے جھگڑوں سے الگ کرتے ہیں, فرماتے ہیں نیکی اور تقویٰ ہی اصل عزت اور عظمت کا نشان ہے. فرماتے ہیں متقی کون ہوتے ہیں, خدا کے کلام سے پایا جاتا ہے کہ متقی وہ ہوتے ہیں جو حلیمی اور مسکینی سے چلتے ہیں, وہ مغرورانہ گفتگو نہیں کرتے, ان کی گفتگو ایسی ہوتی ہے جیسے چھوٹا بڑے سے گفتگو کر رہا ہو. ہم کو بہرحال ہم کو ہر حال میں وہ کرنا ہے جس سے ہماری فلاح ہو. اللہ تعالیٰ کسی کا اجارہ دار نہیں, وہ خاص تقویٰ کو چاہتا ہے, جو تقویٰ کرے گا وہ مقام اعلیٰ کو پہنچے گا. تقویٰ کے اس مضمون کی باریکیوں کو سمجھا کر, اس کے سارے مراحل سے آپ کو آگاہ کر کے, پھر حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام توحید کا مضمون بیان فرماتے ہیں. یاد رکھیں کہ توحید کے رنگ آپ پر چڑھنے کے لیے ان ساری راہوں سے گزرنا ضروری ہے. جو سفر سچی توبہ سے شروع ہوگا وہی سفر ہے جو بالآخر توحید تک پہنچے گا. اگر توحید کی باتیں کرتے ہوں, توحید کے نعرے لگاتے ہوں, لا الہ الا اللہ کے گیت گاتے ہوں, مگر پہلا قدم توبہ کے دروازے سے داخل نہیں ہوا, جیسا کہ حضرت اقدس مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام اس مضمون کو درجہ بدرجہ کھول رہے ہیں, آپ توحید کے مقام تک پہنچیں گے ہی نہیں. چنانچہ حضرت مسیح موعود علیہ السلام نے باوجود اس کے کہ ہر چیز توحید باری تعالیٰ سے شروع ہوتی ہے, توحید کے مقام کو سمجھانے کے لیے اس موقع پر رکھا ہے. پہلے یہ منزلیں طے کر لو, پہلے صاف ستھرے ہو جاؤ, اپنے آپ کو تیار کرو, خدا کے حضور پیش کرنے کی اہلیت اختیار کرو. جب سب کچھ حاصل ہو جائے گا, جب تم عجز اور انکساری کے اس مقام تک جا پہنچو گے جس مقام سے آگے توحید کا سفر شروع ہوتا ہے, پھر تمہیں توحید کی سمجھ آئے گی اور پھر توحید باری تعالیٰ تمہاری ذات میں جلوے دکھانے لگے گی. توحید باری تعالیٰ کے متعلق ایک مختصر اقتباس میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں, جس اقتباس میں ساری ہی باتیں آ جاتی ہیں. فرماتے ہیں پس میں اپنے دوستوں کو اطلاع دیتا ہوں کہ خوب یاد رکھو, دل سے سنو اور دل میں جگہ دو کہ اللہ تعالیٰ جیسا کہ اس نے اپنی کتاب قرآن کریم میں اپنے وجود اور توحید کو پرزور اور آسان دلائل سے ثابت کیا ہے, ایک برتر ہستی اور نور ہے. وہ لوگ جو اس زبردست ہستی کی قدرتوں اور عجائبات کو دیکھتے ہوئے بھی اس کے وجود میں شکوک ظاہر کرتے اور شبہ کرتے ہیں, سچ جانو کہ بڑے ہی بدقسمت ہیں. اللہ تعالیٰ نے اپنی زبردست ہستی اور مختص وجود کے اس بات کے متعلق فرمایا ہے, اف اللہ شکن فاطر السماوات والارض, اللہ کے بارے میں شک, جس نے زمین آسمان کو پیدا کیا. اب
اس زمانے کے لوگ غالباً اس پرانی دلیل کی حقیقت اور اس کی گہرائی کو نہیں سمجھ سکتے تھے. کئی لوگ یہ بھی کہتے تھے, اس زمانے سے پہلے سے بھی کہتے چلے آئے ہیں کہ ہم ہمیشہ سے ہیں, دنیا ہمیشہ سے چلی آ رہی ہے, تو خدا کی ہستی کی دلیل کیسے بنی؟ خدا فاطر بن کے, فاطر دنیا کا فاطر, کائنات کا فاطر بن کر کس طرح ہم پر ظاہر ہو؟ اس میں بہت سے ایسے گہرے اشارے مضمر ہیں جو اس زمانے میں آ کر ظاہر ہوئے ہیں, لیکن اس زمانے کے لوگ جو سادہ دل اور صاف مزاج رکھتے تھے وہ بھی اس پر غور کر سکتے تھے. ان میں بھی بہت سے ایسے تھے جو دیکھتے تھے کہ زمین و آسمان از خود وجود میں نہیں آ سکتی, وہ خدا کو فاطر ہی سمجھتے تھے. مگر فلسفیوں کے لیے اور گہرا قدرت کا علم رکھنے والوں کے لیے اس آیت میں ایک بہت بڑی دلیل ہے جو اپنی پوری شان کے ساتھ اس دور میں ظاہر ہوئی ہے. افی اللہ شکن فاطر السماوات, زمین و آسمان کے متعلق اب وہ پرانے نظریے سب بدل چکے ہیں کہ زمین و آسمان ہمیشہ سے ہیں. فطور کا مطلب ہے کسی وقت وہ پیدا ہوئے ہیں, اور اس مضمون پر میں تفصیل سے سائنسی حوالوں کے ساتھ اپنی اس کتاب میں ذکر کیا ہے جس جو اب چھپائی کے لیے میں نے جیسا کہ کہا تھا تیاری کی منزل میں ہے. ہمارے انگلستان کی ایک بچی کے اسکول میں نکال رکھا ہے جن کا نام کل میں نے لیا تھا, فرینہ ساخر یا فرینہ قریشی ہیں. وہ اللہ تعالیٰ کے فضل کے ساتھ یہ ملکہ رکھتی ہیں کہ نوک پلک کے ساتھ ہر چیز کا مطالعہ کر کے مجھے مطلع کر رہی ہیں کہ کہاں غلطی سے مضمون دہرایا گیا ہے, کہاں غلطی کے ساتھ بعض ایسے مضمون میں بیان کر رہا ہوں جو سمجھ نہیں آ رہی, میرے ذہن میں ہوگا لیکن پڑھنے والے کو نہیں سمجھ آئے گی. اس سے پہلے کسی میرے مددگار نے اس پہلو سے اس کتاب کا باریک تفصیل سے جائزہ نہیں لیا تھا, اس لیے میں ان کا ذکر کر رہا ہوں بار بار کہ آپ ان کے لیے دعا کریں. میں بہت ممنون ہوں اس بات کا کہ اگر وہ یہ توجہ نہ کرتی تو یہ کتاب ناقص ہوتی اور میرے ارادے کے خلاف ناقص ہوتی. میں سمجھ رہا ہوتا کہ ٹھیک ہے اور غلط نکلتی اور ساری دنیا میں شرمندگی کا مجھے بند ہوتی. انہوں نے چونکہ اول سے آخر تک خود ہر مضمون کو پڑھا ہے اور باریک نظر سے دیکھا ہے, اور جب انہوں نے توجہ دلائی تو پھر شمس صاحب کو بھی میں نے دکھانا شروع کیا کیونکہ وہ بھی ایک باریک نظر رکھتے ہیں. پھر ان کے اشارے پر کہ فلاں بچی ہے وہ بھی غور کر سکتی ہے, ان کو بھی شامل کیا, لیکن بنیادی طور پر یہ کردار انہوں نے ادا کیا ہے. اور ایسی حالت میں بھی جب بچے بیمار, ماں بیمار, اس کی زندگی کا خطرہ ہو, ایسے حالات تھے کہ آپ اس کا تصور بھی نہیں کر سکتے. بھائی کی شادی بھی ہے, سب کچھ چھوڑ کر کئی دفعہ آواز آتی تھی تو دفتر پرائیویٹ سیکٹری میں بیٹھی ٹائپسٹ سے الجھ رہی ہوتی تھی کہ اس لفظ کو بھی درست کرو, اس کو بھی درست کرو, اس جگہ کو یہاں سے ہٹاؤ, اس جگہ پہنچاؤ. تو میری وہ مدد کی ہے اس بچی نے جو کوئی اور میرا مددگار نہیں کر سکا تھا. اس لیے میں ان کا نام اصرار کے ساتھ بار بار لیتا ہوں کیونکہ اس کتاب کے مضامین آپ سب کے لیے ضروری ہیں. جب یہ شائع ہوگی تب آپ دیکھیں گے کہ یہ کتنے ضروری تھے, اور چونکہ اس کی مدد سے اب یہ کتاب اس شکل کو پہنچ چکی ہے کہ پیش کی جا سکے, اس لیے میں آپ سے دعا کی درخواست بھی کرتا ہوں کہ اس بچے کے لیے دعا کریں کیونکہ اس نے بہت قربانیاں دی ہیں, دن رات اس پر لگا دی ہے. اور میں حیران ہوتا تھا کہ ماں بستر مرگ پر, جس کی زندگی کو خطرہ پتہ نہیں کہ رہ بھی سکتی ہے کہ نہیں, مجھے بتاتی بھی نہیں تھی کہ کن حالات میں ان کو چھوڑ کر آئی ہیں, ہنستی ہوئی ظاہر کرتے ہوئے کہ نہیں میں تو حاضر ہوں گی سب ٹھیک ہے. وجہ یہ تھی کہ اس کو پتہ تھا کہ میں اتنا حساس ہوں, اگر مجھے پتہ لگ جاتا کہ بچہ بیمار یا ماں بیمار ہے میں کبھی بھی اس کو اجازت نہ دیتا. مگر ایک جنون تھا کہ جلسے سے پہلے کام مکمل ہو جائے, اس لیے یہ خاموشی سے اپنی طرف سے مجھ سے چھپا چھپا کر یہ قربانیاں کرتی رہی. بہرحال یہ ضمنی ذکر ہے
پہلے بھی آ چکا تھا میں اب وجہ سمجھا رہا ہوں کہ کیوں میں اس بچی کی وہ خصوصیت سے عزت کی نظر سے دیکھ رہا ہوں. ہستی باری تعالیٰ کے تعلق میں جو مضامین میں نے آپ کے سامنے بیان کیے ہیں ان پر بڑی باریک نظر سے انہوں نے دیکھا اور کئی ایسے سکم کی طرف اسقام کی طرف مجھے متوجہ کیا. اگر میں متوجہ نہ ہوتا تو بہت سے سائنسدان بھی یہ سمجھتے کہ شاید مجھے علم ہی کچھ نہیں. مجھے انہوں نے توجہ دلائی کہ دیکھیں اس کو دوبارہ پڑھ کے دیکھیں جو آپ کہنا چاہتے تھے کیا وہی ہے جو کہہ رہے ہیں. تو میں نے پڑھا تو میں نے کہا انا للہ, میں تو یہ نہیں کہنا چاہتا تھا. ایک لفظ کے ادلنے بدلنے سے سارا مضمون خراب ہو رہا تھا. بس اللہ تعالیٰ فضل فرمائے ان سب پر جو میرے مددگار ہیں, ان میں ملک مسعود صاحب کا بھی میں دعا کے ساتھ ذکر کرنا چاہ دعا کی درخواست کے ساتھ ذکر کرنا چاہتا ہوں. ملک مسعود صاحب امریکہ میں ہمارے ریسرچ سیل کے سربراہ ہیں جو میں نے مقرر کیے ہیں. ان کو اچھے آدمی جو سائنسدان بھی ہوں اور دین کا بھی کچھ شدھ بدھ رکھتے ہوں ان کو تلاش کرنے کا ملکہ ہے, خود بھی سائنسدان ہیں اور میرا مطلب سمجھ کے ہر اس حوالے کو تلاش کر لیتے ہیں جو مجھ سے کھویا جاتا ہے. اور عجیب بات ہے کہ یہ سارے مضامین جو میں 10-15-20 سال سے کہیں پڑھ چکا تھا وہ آج کی تحقیق سے دوبارہ یہ دکھا رہے ہیں مجھے کہ اب نئی تحقیق پھر دوبارہ انہی باتوں کی توثیق کر رہی ہے جو آپ نے اشارہ کیا تھا کہ 20 سال میں نے پڑھی, 20 سال پہلے میں نے پڑھی تھی اور مجھے ڈھونڈ کے نکال کے دکھائیں. وہ بھی ڈھونڈی اور اس کی تائید میں سائنس کے نئے رجحانات بھی نکالے. تو ملک مسعود صاحب بھی یہاں بیٹھے ہوئے ہیں, ان کا ذکر بھی میں اس لیے کر رہا ہوں. پہلے لجنہ میں میں نے لجنہ کی بعض بچوں کا ذکر کیا تھا, ان کا نہیں کیا تھا کیونکہ لجنہ کی مجلس تھی. اس مجلس میں باسط صاحب جو ہمارے ریسرچ کے کاموں میں بڑے پیش ہیں اور ریویو کے ایڈیٹر ہیں, ان کا بھی میں ذکر کر دیتا ہوں. انہوں نے بھی آغاز میں بہت مدد کی ہے, اپنی دانش میں جو کچھ کر سکے تھے کر چکے, لیکن بعد میں جو باتیں نکلی ہیں وہ اس سے بہت زیادہ تھیں جو ان کی نظر میں نہیں آ سکی تھیں. اس لیے ان سے معذرت کے ساتھ میں یہ عرض کر رہا ہوں, مگر اس اصرار کے ساتھ کہ انہوں نے بے حد محنت کی. جو کچھ میں انہیں سمجھاتا تھا ایک دفعہ لکھتے, پھر دوسری دفعہ, پھر تیسری دفعہ, ان کے آخری مقالے جو میرے سامنے پیش ہوتے تھے کہ آپ نے جو ساتویں دفعہ بات سمجھائی تھی وہ یہ تھی. تو اس طرح محنت کے نتیجے میں یعنی باسط صاحب یا دوسرے مرد جو میرے مددگار بنے ہیں اس کے نتیجے میں وقت ضائع نہیں ہوا, دیر جو لگی ہے اس کا فائدہ ہوتا رہا. بعض مضامین جو پہلے ذہن میں آئے نہیں تھے دوبارہ پڑھنے پر ذہن میں آ گئے. اب اگر اس طرح ہم بیٹھے رہیں تو شاید میری زندگی کے ساتھ یہ کتاب چلتی رہے گی. اس لیے اب میں نے فیصلہ کر لیا ہے کہ جو بھی کمی ہے, جو بھی کمزوری ہے, جیسا بھی ہے, میں اس کو آپ کے سامنے پیش کر دوں. مجھے یقین ہے کہ اس کتاب کے مطالعہ کے بعد آپ دنیا کے تمام علوم کا مقابلہ کر سکیں گے. اور حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے اس جلسے میں 1897 کے جلسے میں آخر پہ یہی خواہش ظاہر فرمائی ہے. اس لیے میں مضمون سے ہٹا نہیں ہوں, میں نہیں وہی بات عرض کر رہا ہوں. ان سب باتوں کے باوجود ہستی باری تعالیٰ کے دلائل پر متوجہ کرتے ہوئے آپ فرماتے ہیں کہ بے شمار عجائبات ہیں جن سے زمین و آسمان پر ہے. اگر تم ان کا علم حاصل نہیں کرو گے تو خدا کو فاطر السماوات والارض کیسے سمجھو گے؟ یہ ناممکن ہے کہ تم کائنات کا علم حاصل کیے بغیر خدا تعالیٰ کے ان اشاروں کو سمجھ سکو جو قرآن کریم میں بعض ایک چھوٹی سی آیت کی صورت میں موجود ہیں. آپ فرماتے ہیں کہ میں اپنے غلاموں سے, احمدیوں سے توقع رکھتا ہوں کہ وہ دنیا کے علوم میں اس نیت سے چھان بین کریں کہ قرآن کی سچائی کو ثابت کریں. اس صورت میں ہر علم کو وہ قرآن کا خادم پائیں گے. یہ وہ بات ہے جو جس پر میں اللہ تعالیٰ کا جتنا بھی شکر ادا کروں وہ ادا ہو نہیں سکتا,
کہ حضرت مسیح موعود علیہ السلام کی اس 100 سال پہلے کی ہوئی خواہش کو مجھے اس کا علم بھی نہیں تھا مگر میں پورا کر رہا تھا اور اسی سال میں پوری ہو رہی تھی اور اسی سال میں انشاءاللہ یہ کوشش آپ کے سامنے آ جائے گی خدا کو میری خدا کے حضور میں عرض ہے تو دانی حساب کم و بیش راہ کہ جو کچھ میری طاقت میں تھا جہاں تک انسانی سوچ گئی ہے وہاں تک میں نے اس کا تتبع کیا ہے اور اس دور کے تقاضوں کو پورا کرنے کے لیے جو قرآن کی سچائی کے حق میں گواہ کھڑے ہوں جو کچھ میرے بس میں تھا وہ میں نے کر دیا مگر مضمون ابھی باقی پڑا ہے آپ سب جتنے بھی ہیں اپنے اپنے علم کو اس راہ میں جتا دیں بہت بڑے بڑے خدا تعالیٰ کے فضل کے ساتھ احمدی سائنسدان ہیں بہت بڑے بڑے ڈاکٹر ہیں امیونولوجی کے ماہرین یہاں بھی بیٹھے ہوئے ہیں جب میں ان سے بات کرتا ہوں تو وہ مجھے باتیں بتاتے ہیں کہ امیونولوجی اس طرح پیدا ہوئی یہ ہوا پی ایچ ڈی ہیں کوئی کسی اور کسی یونیورسٹی کے پروفیسر ہیں جب میں ان سے سوال کرتا ہوں کہ کبھی آپ کو تعجب نہیں ہوا کہ یہ خود بخود کس طرح پیدا ہو گئی وہ کون سا ڈارون کا پرنسپل تھا یا کون سی عقلی ترتیب آپ سوچ سکتے ہیں جس کے نتیجے میں یہ چیزیں خود بخود وجود میں آ رہی ہوں تب وہ ٹھہرتے ہیں غور کرتے ہیں کہتے ہیں ہمیں تو خیال بھی نہیں آیا یہ آ ہی نہیں سکتی ناممکن ہے تو اب میرا مشغلہ یہ ہے کہ میں تمام احمدی سائنسدانوں کو بیدار کر رہا ہوں متوجہ کر رہا ہوں اور یہی خواہش تھی جو 97 کے جلسے میں حضرت مسیح موعود علیہ السلام نے فرمائی تھی بس فاطر السماوات کے تعلق میں آپ فرماتے ہیں ایسے سانے کے وجود کا کیوں کر انکار ہو سکتا ہے جس کے ہزارہا عجائبات سے زمین و آسمان پر ہیں پس یقیناً سمجھ لو کہ قدرت کے ان عجائبات اور صنعتوں کو دیکھ کر بھی جن میں انسانی ہاتھ انسانی عقل و دماغ کا کام نہیں اگر کوئی بے وقوف خدا کی ہستی اور وجود میں شک لائے تو وہ بدقسمت انسان شیطان کے پنجے میں گرفتار ہے اور اس کو استغفار کرنا چاہیے خدا کی ہستی کا انکار دلیل اور رویت کی بنا پر نہیں بلکہ اللہ جل شانہ کی ہستی کا انکار کرنا باوجود مشاہدہ کرنے کے اس کی قدرتوں کے اور عجائبات مخلوقات اور مصنوعات کے جو زمین و آسمان میں بھرے پڑے ہیں بڑی ہی نابینائی ہے اب ہمارے صاحب علم اگر اسی طرح مر گئے اور انہوں نے وہ کچھ نہ دیکھا جو مسیح موعود علیہ السلام نے سائنس کی تفاصیل نہ جاننے کے باوجود دیکھ لیا تو بڑی محرومی ہوگی اس لیے آپ سب لوگ اپنے علوم کو خدا کے لیے اس طرح وقف کر دیں جیسے بیل کی جوڑی کو جوتا جاتا ہے ایک اعلیٰ حاصل مقصد کرنے کے لیے آپ اسے جوتتے ہیں اسے تکلیف دیتے ہیں اسے زمین پھاڑتے ہیں مقصد یہ ہے کہ اس سے کچھ پیدا ہو تو آپ کی تمام تر صلاحیتیں میں یہ اعلان کرتا ہوں کہ ان سب مراحل سے گزریں گے جو اب میں بیان کر چکا ہوں تو لازماً خدا کے حضور اسی طرح جوتی جائیں گی اور اتنی بڑی ضرورت ہے کہ ساری دنیا اپنی جہالت میں ان علوم کو خدا کی ہستی کے خلاف استعمال کر رہی ہے حالانکہ ان علوم میں سے ہر علم کا ہر حصہ خدا کی طرف مجھے اٹھا رہا ہے بس اللہ تعالیٰ ہمیں فاطر السماوات والارض کی حقیقت سے دنیا کو آشنا کرنے کی توفیق عطا فرمائے اس مضمون کے بعد توحید کو سمجھانے کے بعد حضرت اقدس محمد مصطفیٰ آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر کرتے ہیں دیکھو کیسی عمدہ ترتیب ہے جب تک توحید خالص تک انسان نہ پہنچے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے وجود کو پہچان بھی نہیں سکتا یہ ناممکن ہے کہ اللہ تعالیٰ کسی ایسے شخص کو محمد رسول اللہ کو پہچاننے کی توفیق دے جسے خدا کو پہچاننے کی توفیق دے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خدا سے پہچانے جائیں گے اور خدا کی ہستی کے سفر کی طرف خدا کی ہستی میں سفر کی طرف
حضرت مسیح موعود نے اشارہ فرما کر آپ کو توحید کے مقام تک پہنچا دیا. فرمایا توحید سے موحد اعظم پیدا ہوگا, یعنی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, اور آپ کی تمام صفات کو آپ توحید کے ذریعے سے پہچان سکیں گے, ورنہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی باتیں سب بیکار اور تصور اور کہانیاں ہوں گی. حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی چند باتیں جو حضور نے پیش فرمائی میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں. وقت شاید مجھے کوئی تفصیل سے کی اجازت نہ دے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ذکر کے بعد پھر آپ صحابہ کی بات کرتے ہیں. جو کیسی عظیم شان ترتیب ہے جو اس 8 روزہ جلسے میں مسیح موعود کی تقاریر میں شامل تھی. صحابہ کرام کے بعد ابرار اخیار کی باتیں کرتے ہیں, اترنا شروع ہوئے, پہلے ترقی شروع کی ہے مضمون میں اور خدا تک پہنچا, پھر دنا فتد اللہ کا رنگ اختیار کیا, خدا سے محمد رسول اللہ پر اترا اور یہ مضمون محمد رسول اللہ سے صحابہ میں پھیلا, اور صحابہ سے پھر ابرار اور اخیار نیک لوگ نیک لوگوں کے ذکر پر منتج ہو گیا. پھر حضرت مسیح موعود علیہ السلام قرآن کریم کے خزائن کے اعجاز ہونے کا ذکر کرتے ہیں, اور قرآن کریم کے خزائن کے اعجاز ہونے پر وہ پہلی باتیں بھی دال ہیں جو میں آپ کے سامنے بیان کر چکا ہوں, مگر اس کی ترتیب میں اس وقت آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں, مگر بیان کرنے کی توفیق شاید ابھی نہ ملے. جرمنی کے جلسے میں جو کچھ بھی مجھے موقع ملا میں انشاءاللہ پیش کر دوں گا. ان باتوں کے بعد پھر انسانی عقل کی وجہ سے انسان عقل کی وجہ سے مکلف ہے, یہ مضمون شروع ہو گیا ہے. فرمایا کہ تم عقل کو بیکار نہ سمجھو, انسان عقل کی وجہ سے ان باتوں کا مکلف قرار دیا گیا ہے. اگر انسان کو عقل نہ ہوتی تو اس کے لیے شریعت بھی نازل نہ ہوتی, اگر انسان کو عقل نہ ہوتی تو اس پر صفات باری تعالیٰ نہ کھولی جاتی. اس لیے عقل کو سائیکل کرو, جتنا صاحب عقل ہوگے اتنا ہی زیادہ تم فطرت کے رازوں کو صحیح طور پر پڑھ سکو گے اور سمجھ سکو گے, کیونکہ عقل کے بغیر ایک قدم بھی رشد و ہدایت کی طرف اٹھانا ممکن نہیں. تمام دنیا کے مذاہب جنہوں نے ٹھوکر کھائی, جن کے متبعین نے آج محض اپنے عقائد کو ہی سچا سمجھ کر اپنے عقائد کی طرف بلانا شروع کیا, انہوں نے اگر ٹھوکر کھائی ہے تو عقل کا دامن چھوڑ کر ٹھوکر کھائی ہے. یہ ایک ایسا اصول ہے جس سے آپ ہمیشہ کار فرما دیکھیں گے, اس کو اپنے پلے مان لیں. قرآن کریم کی سچائی یا آپ کے عقائد کی سچائی عقل کی کسوٹی کے بغیر ممکن نہیں ہے, اور قرآن کریم کی ہر بات عقل کے مطابق ہے. یہ مضمون ہے جو حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام قرآن کے بعد بیان فرما رہے ہیں. اگر تم نے قرآن پڑھنا ہے تو پہلے یقین کرو کہ قرآن کی ہر بات عقل کے مطابق ہے, پھر کھوج لگاؤ گے تو تمہیں قرآن میں عقل کے سوا اور کچھ دکھائی نہیں دے گا. اس لیے کتاب جو میں نے تحریر کی تھی لکھنی شروع کی تھی یہی مضامین اپنے اندر رکھتی ہے, اور بار بار جب میں اس کو پڑھتا ہوں تو میں حیران رہتا ہوں کہ کس طرح حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کے ایک ادنا خادم کو 100 سال کے بعد ان تمناؤں کو پورا کرنے کی توفیق ملی ہے جو 1897 میں حضرت مسیح موعود علیہ السلام اپنی جماعت سے رکھ رہے تھے. اس کتاب کا عنوان ہی یہ ہے, ریویلیشن ریشنلٹی نالج اینڈ ٹروتھ. اگر ریشنلٹی میں کوئی سچائی ہے تو ریویلیشن کو ریشنل ہونا چاہیے, اور بغیر ریشنلٹی کے ریویلیشن کی کوئی حقیقت نہیں ہے. یہ دونوں چیزیں مل کر نالج اور ٹروتھ پیدا کرتی ہیں. یہ وہ مضمون ہے جو عقل کا تعلق قرآن سے باندھ رہا ہے, اور آپ یہ دیکھ کر حیران ہوں گے کہ ہر بات جو قرآن کریم کی بیان ہوئی ہے وہ تمام تر ریشنلٹی سے مبنی ہے. یہاں تک کہ بعض لوگ میرے سوال و جواب میں جب میں اس باتوں کا ذکر کرتا ہوں ان میں غور کرتے ہوئے یہ سوال اٹھاتے ہیں
کہ یہ تو معتزلہ میں سے معلوم ہوتا ہے. ایک عرب دوست نے جو فرانس سے تشریف لائے تھے اپنی مرضی سے سوال جواب میں کہا کہ ہم اس کا جواب بتائیں کہ بعض غیر جو صاحب علم و فہم ہیں جب آپ کی سوال جواب کی مجالس سنتے ہیں تو کہتے ہیں یہ معتزلہ میں سے ہے. معتزلہ وہ لوگ تھے جو عقل کو اتنی اہمیت دیتے تھے کہ بعض دفعہ قرآن پر اس کو حاکم کر دیتے تھے اور عقل کے غلط نتائج کو بھی قرآن پر حاوی کر دیا کرتے تھے. میں نے ان سے عرض کیا کہ میں معتزلہ میں سے نہیں ہوں, میں انبیاء کے رستے پر ہوں جنہوں نے کبھی بھی عقل اور الہام میں فرق نہیں کیا. ان کے نزدیک الہام اور عقل اس طرح ان آپس میں چولی دامن کا ساتھ رکھتے ہیں کہ ناممکن ہے کہ کوئی الہام عقل کے خلاف ہو, ممکن ہے کہ کوئی عقلی نتیجہ الہام کے خلاف ہو. بس میں تو قرآن کی اس تعلیم کا قائل ہوں. وہ انہوں نے غلط فہمی سے معتزلہ کا نام سنا رکھا ہے اور سمجھے ہیں کہ میں انہی کی ڈگر پر ہوں. تو انسانی عقل کی وجہ سے انسان مکلف کیا گیا ہے. فرماتے ہیں دیکھو گدھوں کو مکلف نہیں کیا گیا, گھوڑوں سانپوں بچھوؤں کو مکلف نہیں کیا گیا, انسان کو مکلف کیا گیا ہے. اور جو فرق انسان میں اور ان چیزوں میں ہیں یہ چیزیں اپنے نفس کے اندر مندرج ہدایات کی اطاعت کرتی ہیں جو ہر انسانی سیل کے اندر موجود ہیں. جب یہ اپنی ہدایات کی پیروی کرتی ہیں تو اس سے ہٹنے کی راہ نہیں پاتی, اس سے ہٹنے کی ان کو توفیق نہیں ہے. انسان ہی ہے جسے عقل عطا کی گئی, یعنی وہ دیکھ سکتا ہے کہ یہ راستہ رشد کا ہے یا رشد کا نہیں, یہ درست ہے یا غلط ہے. اس لیے وہ مکلف ہے کہ عقل کے مطابق فیصلہ کرتا ہے. اگر وہ فیصلہ عقل کے مطابق ہو تو پھر لازماً جزا پائے گا, اگر فیصلہ عقل کے مطابق نہیں ہوگا تو اس کی سزا ملے گی. بہرحال حضرت مسیح علیہ السلام نے اپنی ان تقاریر میں جو چند روز میں پیش فرمائی ان سب مضامین کو درجہ بدرجہ حکمت کے ساتھ بیان فرمایا. جب عقل کی بات فرمائی تو پھر دعا کی طرف متوجہ کیا. فرمایا عقل اندھی ہے اگر نیت الہام, یہ مضمون حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے مضمون کے رنگ میں, شعر کے رنگ میں نہیں, مضمون کے رنگ میں بیان فرمایا ہے کہ انسانی عقل تو کچھ بھی نہیں دیکھ سکتی اگر الہام کا سورج نہ ہو. یہ بات بظاہر ایک دوسرے سے متضاد ہے. ایک طرف عقل پر زور, دوسری طرف الہام کی حقیقت کو بالا حقیقت قرار دینا اور یہ فرمانا کہ عقل اندھی ہے اگر وہ الہام کا سورج اس پر طلوع نہ ہوتا. اس کی بھی عقلی دلیل پیش کرتے ہیں. آپ فرماتے ہیں انسانی عقل اس کے احساس کے تاروں سے مدی ہوئی ہے. انسانی عقل کا خلاصہ اس کی پانچ قوتیں ہیں, یعنی دیکھنے کی قوت, سننے کی قوت, چکھنے کی قوت, جسم کے احساس کی قوت. ان سب قوتوں کا ماحصل اگر یہ سچا پیغام دیں تو عقل بنتی ہے. لیکن اگر سماعت کے لیے لہریں, صوتی لہریں پیدا نہ ہوں تو آپ کے کان کیا سنیں گے؟ اگر دیکھنے کے لیے سورج کی روشنی نہ ہو تو آپ کی آنکھیں کیا دیکھیں گی؟ اگر محسوس کرنے کے لیے کوئی چیز آپ سے مس نہیں کرتی تو آپ کیا محسوس کریں گے؟ تو اس حیرت انگیز طریق پر حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام ریشنلٹی اور ریولیشن کا بظاہر بوجھ یا ایک دوسرے سے مقابلے کو حل فرما دیتے ہیں. فرماتے ہیں انسان تو کچھ اندرونی صلاحیتیں عطا کیا گیا ہے, وہ صلاحیتیں لازماً اس لیے عطا کی گئی تھیں کہ کچھ بیرونی صلاحیتیں بین ہی ان سے مطابقت رکھ رہی ہیں. وہ بیرونی صلاحیتیں ایک حقیقت ہیں, اندرونی صلاحیتیں اس وقت حقیقت بنے گی جب بیرونی صلاحیتوں کے نتیجے میں وہ روشن ہو جائیں گی, اس کے بغیر وہ اندھی ہیں. بس ایک شخص جو سن بھی سکتا ہے, بول بھی سکتا ہے, دیکھ بھی سکتا ہے, محسوس بھی کر سکتا ہے, اگر اسے کالی کوٹھی میں بند کر دیں
اور کچھ عرصے تک نہ وہ سن سکے نہ دیکھ سکے نہ محسوس کر سکے تو وہ سائنسدان جنہوں نے تجربہ کیا وہ کہتے ہیں وہ پاگل ہو جائے گا اور پھر ایسا پاگل ہوگا کہ کبھی بھی اصلاح پذیر نہیں ہو سکے گا کیونکہ بیکار صلاحیتیں جو اس کے اندر بیٹھی ہوئی ہیں وہ بے نتیجہ ہیں اور اس وجہ سے وہ آنکھیں رکھتا ہوا بھی اندھا ہے کان رکھتے ہوئے بھی سن نہیں سکتا اور ان صلاحیتوں کے عدم استعمال کی وجہ سے اس کی اندرونی صلاحیتیں ہمیشہ کے لیے مر جائیں گی. یہ مضامین ہیں. دیکھو حضرت مسیح موعود علیہ السلام نے اس 97 کے جلسے میں کس طرح باریکی کے ساتھ کھولے ہیں اور ان کے تضادات دور فرمائے ہیں, ایسے کہ انسانی عقل حیرت میں ڈوب جاتی ہے کہ کس طرح حضرت اقدس مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کو نیر الہام نے روشن کر دیا تھا. آپ کی عقل کو روشن کر دیا, آپ کے اندرونی کو روشن کر دیا, آپ کے باطن کو, آپ کی صلاحیتوں اور صلاحیتوں کو گہرائی تک اتر کر چیزوں کی پہچاننے کی طاقت کو اللہ تعالیٰ کے الہام نے دوبالہ کر دیا. اگر الہام الہی آپ پر نازل نہ ہوتا تو ناممکن تھا کہ آپ انسانی فطرت کے ایسے باریک راز تہبت راز دنیا کے سامنے پیش کر سکتے. موجود تو ہیں مگر افسوس ہے کہ خود احمدیوں نے بھی اس سے پورا استفادہ نہیں کیا. پھر فرماتے ہیں کہ عقل کے صحیح استعمال کے لیے پھر دعا کی طرف توجہ کی ضرورت ہے. اگر تم دعا نہیں کرو گے تو تمہاری عقل کسی کام نہیں آئے گی. دعا کے نتیجے میں آسمانی نور اترتے ہیں اور ان دو چیزوں کو روحانیت کے ساتھ اور مذہب کے ساتھ اس طرح ملا دیا ہے کہ اگر جسمانی آنکھ ہے سورج جو تم پر روشنی بکھیر اتار رہا ہے وہ اسے دیکھ رہی ہے, اسے فائدہ اٹھا رہی ہے. اگر بند ہو جائے گی, اگر اندھیرے کمرے میں ہوگی تو فائدہ نہیں اٹھا سکے گی. ہاں تم پکار سکتے ہو, دروازے کھٹکھٹا سکتے ہو, کہہ سکتے ہو کہ اے سننے والے مجھے آزاد کرو, میں روشنی دیکھنے کا خواہش مند ہوں. اور ایسی آوازیں بعض دنیا میں قید انسان دیا کرتے تھے جن کو مختلف دنیا کی تاریخوں نے محفوظ کیا ہے. بعض کمزور بچوں کو اندھیری کوٹھیوں میں بند کر دیا گیا, وہ مدتوں دروازے کھٹکھٹاتے رہے, مدتوں اپنی زنجیریں ہلاتے رہے, شور مچاتے رہے کہ خدا کے لیے مجھے کچھ تو دکھاؤ, میری آنکھیں ہیں مگر میں دیکھ نہیں سکتا. مگر اسی حالت میں وہ بوڑھے ہو گئے. جب ان کو باہر نکالا گیا تو انہوں نے منت سماجت کی, خدا کے لیے ہمیں واپس اندھیری کوٹی میں بھیج دو, اب ہماری آنکھوں کو نور کی سکت نہیں رہی. بس وہ صلاحیتیں جو خدا نے بخشی ہیں وہ بیکار ہو جا کرتی ہیں. آپ فرماتے ہیں تم بھی ایک اندھیری کوٹھی میں پڑے ہو, یعنی روحانی لحاظ سے. دنیا کے لحاظ سے دیکھ رہے ہو مگر روحانی لحاظ سے نہیں بھی دیکھ رہے. اس لیے دعا کے ذریعے اللہ کے دروازے کھٹکھٹاؤ, اور دعا ان معنوں میں ضرور مستجیب ہوگی جب خدا کے عرفان کو سمجھنے کے لیے اس کے دروازے کھٹکھٹاؤ گے تو الہام کی براہ راست روشنی تم پر ناوی اترے گی, قرآن کے مضامین تم پر روشن کیے جائیں گے, دنیا الہام کی باتیں تمہیں سمجھائی جائیں گی, تمہاری فطرت کو عرفان سے روشن کر دیا جائے گا. بس بالآخر پھر وہی انکسار, وہی لجاجت, وہی سب کچھ ہونے کے باوجود نہ ہونے کا اقرار. اس طرف حضرت مسیح موعود علیہ السلام فرماتے ہیں, توجہ دلاتے ہیں اور قبولیت دعا کے لیے چند شرائط بھی بیان کرتے ہیں. فرماتے ہیں الہام اجیب کل دعائے کا سے کیا مراد ہے, کہ اللہ نے مجھے بھی الہام میں فرمایا تھا کہ میں تیری ہر دعا کو سنتا ہوں, اس سے کیا مراد ہے. یہ ساری باتیں انشاءاللہ آئندہ جلدی کے جلسے میں پیش کروں گا. اس وقت خلاصہ تر میں آپ کو سمجھا رہا ہوں کہ کتنا عظیم مضمون ہے جو میں نے شروع کیا ہے اور اس کے ختم کرنے میں خدا جانے آگے کتنا وقت لگے گا, لیکن ابھی میں نے بہت اختصار سے کام لیا ہے. حضرت اقدس مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کی تحریرات کو غور سے پڑھ کر, ان کے معنی کو سمجھ کر میں آپ کے لیے آسان کرنے کی کوشش کرتا ہوں. جس طرح بچے کے لیے غذا کو بعض وقت ماں اپنے منہ میں مسل کر آسان و نرم کرتی ہے اور پھر بچے کے منہ میں ڈالتی ہے, جس طرح پرندے اپنے بچوں کے لیے غذا کو نرم کر دیتے ہیں, اسی طرح میری کوشش ہے کہ حضرت اقدس مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کی روحانی غذا کو میں خود اپنے لیے پہلے
جذب ہونے کے قابل بناؤں, پھر اس غذا کو اپنے منہ اپنے لعاب یعنی روحانی منہ کے لعاب کے ساتھ تر کر کے نرم کر کے آپ کے منہ میں اتاروں. اللہ تعالیٰ آپ کو یہ توفیق عطا فرمائے کہ آپ اس سے زیادہ استفادہ کر سکیں. اس سب نصیحت کے بعد فرماتے ہیں اب تم جہاد کے قابل بنے ہو, یہ ساری منازل طے کر لو گے, خدا پر توکل رکھو گے, اپنی عاجزی کا اقرار کرو گے اور جان لو گے کہ خدا کے سوا اور کوئی نہیں, اس سے دعائیں کرو اور اس پر انحصار کرو گے. فرمایا اب تم جہاد کے قابل ہو, فرمایا اس وقت قلم کے جہاد کی ضرورت ہے. فرمایا اس سے پہلے جو جہاد ہوا کرتے تھے وہ تلوار کے جہاد تھے, کیونکہ تلوار کے جہاد مسلمانوں پر ٹھونسے گئے تھے. فرمایا آج قلم کے جہاد کی ضرورت ہے, سیف کی نہیں. انشاءاللہ یہ باتیں کچھ تو میں کر ہی چکا ہوں, کچھ مزید اس حوالے سے میں آئندہ جرمنی کی اجتماع پر جلسے پر پڑھاؤں آپ کے سامنے پیش کروں گا. فرمایا الائے کلمت اللہ کی غرض سے علوم جدیدہ حاصل کرو. یہ علوم جدیدہ کے متعلق میں آپ کو سمجھا بھی چکا ہوں اور پھر بھی یاد کراتا رہوں گا. آپ فرماتے ہیں اگر آپ نے کل جہاد کرنا ہے تو علوم جدیدہ کا حصول ضروری ہے. اب اللہ کے کلمہ اللہ کے الا کی خاطر اس کی سربلندی کے لیے کوئی خدمت سر انجام نہیں دے سکتے جب تک آپ دنیاوی علوم میں ان کا گہرائی سے مطالعہ نہ کریں. الا کلمۃ اللہ کی غرض سے علوم جدیدہ حاصل کرو. فرمایا یہ ساری باتیں تمہاری زندگی تمہاری بقا کے لیے ضروری ہیں. مجرم وہ ہے جو خدا تعالیٰ سے اپنا تعلق منقطع کر لے. وہ جو خدا کا ہو جاتا ہے وہ اس راہ میں سب کچھ پاتا ہے, سارے انعام اس کے لیے ہیں, ساری ترقیات اس کے لیے ہیں. وہ راہ جہاں انسان کبھی ناکام نہیں ہو سکتا وہ خدا کی راہ ہے. جماعت سے توقعات کے مضمون پر حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے پھر دوبارہ بہت سی باتیں بیان فرمائی ہیں, مگر بعض حوالوں کے ساتھ تاریخ اسلام کے حوالوں کے ساتھ یہ مضمون کی تکرار نہیں بلکہ مضمون کو سمجھانے کے لیے بعض حوالوں کی مدد لی گئی ہے. اس کے بعد حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام جماعت کو بعض نصائح کرتے ہیں جو ان ساری باتوں کا خلاصہ ہے. آخری نصیحت سفر آخرت کی تیاری ہے. ان سب باتوں کے باوجود آخر پر آپ نے فرمایا سفر آخرت کی تیاری کرو. تمہیں کیا معلوم کب تم بلائے جاؤ, تمہیں کیا پتا کب تمہاری زندگی کی سانس رک جائے اور سفر ختم ہو, وہ دور شروع ہو جس میں لا متناہی طور پر آپ نے آگے بڑھنا ہے. اچانک آپ کو آواز پڑے کہ آپ نہیں رہیں گے, یہ ایسی آواز پڑے جو آپ سن بھی نہ سکیں اور دوسروں کو سنائی دے کہ فلاں آپ دنیا میں نہیں رہا, اس وقت سے پہلے سفر آخرت کی تیاری کرو. سفر آخرت کی تیاری کے بغیر وہ سارا مضمون جو میں پہلے بیان کر چکا ہوں وہ سب رائے گاہ جائے گا. وہی اس مضمون کو توجہ سے سنیں گے جن کو آخرت پر یقین ہو, آخرت کا خیال ہو اور علم ہو کہ انہوں نے ایک خدا کے حضور ایک محاسب کے حضور حاضر ہونا ہے. ان سب باتوں کے باوجود یعنی ان سب باتوں کے بیان کرنے کے باوجود اس کو شرط کے ساتھ آپ بیان نہیں کرتے, یعنی ایسی شرط کے ساتھ نہیں کہ میں چاہتا تو ہوں مگر شاید تم ایسے نہ بن سکو. میں آخری عبارت جو حضرت مسیح موعود علیہ السلام کی آپ کے سامنے پڑھ کر سنانی چاہتا ہوں, اس میں کامل یقین ہے آپ کو کہ آپ کی جماعت ان سب باتوں کو پورا کرے گی اور دن بدن وہ خدا شناسی میں آگے بڑھتی چلی جائے گی, دن بدن وہ انسان شناسی کے حقوق ادا کرتی چلی جائے گی. یہ وہ جماعت ہے جسے خدا تعالیٰ دنیا پر پھیلائے گا. اور اگر خدا نے یہ اس جماعت کو جو ان خوبیوں کے مالک کو دنیا پر نہ پھیلانا ہوتا تو خدا حضرت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام کو آپ کی جماعت کے پھیلنے کی کبھی خوشخبری نہ دیتا. کیا کوئی کسی شخص کو کسی ایسی اولاد کی خوشخبری دے سکتا ہے
जिसने अंधा दुल्ला लंगड़ा पैदा होना हो, जिसने दुनिया में बड़े बड़े जराइम करने हैं, कौन है जो ऐसे माँ बाप को ऐसी औलाद की खुशखबरी देगा। हजरत मसीह मौऊद आखिर पर ये यकीन आपके दिल में पैदा करते हैं कि बहुत मुश्किल रास्ते हैं, मगर खुदा तारा ने मुझे बताया है कि तुम जरूर इन रस्तों को तय करोगे, जरूर उन अजीम मकामात को हासिल करोगे जिनकी खुशखबरियां मैं तुम्हें दे रहा हूँ, जिनकी राहें मैं उंगलियों से इशारे कर करके तुम्हें दिखा रहा हूँ। बस जमात के हक में जो आपकी आखिरी पेशगोई है वो मैं आपके सारे पढ़ को सुनाकर सर दस्त इस मजमून को ख़त्म करता हूँ। हज़रत मसीह मौऊद फरमाते हैं, अल्लाह ताला ने कुरान करीम में फरमाया है, फरमाते हैं अल्लाह ताला ने कुरान करीम में फरमाया है, वह जायदुल लजीन तबाऊ का फोकल लजीन कफरू इला योमिल ख़यामा, कि मैं जरूर उन लोगों को जिन्होंने तेरी पैरवी की है, उन लोगों पर जिन्होंने तेरा इनकार किया है, क़यामत के दिन तक फ़ायक करूंगा। ये पेशगोई इसलिए आपके लिए ज़रूरी है कि हज़रत मसीह से ये वादा किया गया था और आज तक हम इस वादे को पूरा होता देख रहे हैं। जिन हालात में हज़रत मसीह से ये वादा किया गया था उन हालात में ईसाइत की फतह नामुमकिन थी। दुनिया में किसी भी कंप्यूटर में आप उन हालात को डालकर देखें जिन हालात में ईसाइत का आगाज हुआ, जिन हालात में इंतहाई मजलूमियत में अपने घर से मसीह बेघर किए गए, दर से बेदर किए गए, उन हालात को किसी कंप्यूटर में डाल के देख लें, हर मरतबा इंसानी बनाया हुआ कंप्यूटर ये कहेगा ये शख्स लाजमन नाकाम और नामुराद रहा, इसका कोई पैगाम दुनिया में तरक्की नहीं कर सकता। आज दुनिया में कोई ऐसा मुल्क नहीं जिस पर ईसाइत का गलबा नहीं है, मुसलमान ममालिक पर भी ईसाइत का गलबा है। वो अंधे हैं जो समझ नहीं रहे कि रिमोट कंट्रोल के जरिए तमाम दुनिया की ताकतें ईसाइत से मगलूब हैं। और खुदा ताला का ये वादा हजरत ईसा अलैहिस्सलाम से जो किया गया था वो बड़ी शान के साथ पूरा हुआ है, अगरचे अपने हर पहलू को अपने इस वक्त इस जमाने में पूरा होते हुए अपने अंदर समेटे हुए नहीं है। ये एक अलग मजमून है जो मैं शुरू नहीं कर सकता, वरना उसको ख़त्म करने में मुझे कम से कम एक दो घंटे लगेंगे। मैं ये इशारा कर रहा हूँ कि सरे दस्त इतना मान लें कि ईसाइत को कुल आलम पर गलबा ज़रूर नसीब हुआ है, अगरचे वो रूहानी गलबा ना सही जिस्मानी गलबा ज़रूर है, और आपके इनकार करने वालों पर भी गलबा है। अगरचे आप समझते हैं कि यहूदी ईसाइत पर गालिब आ चुके हैं, मगर आप नहीं समझ सकते कि यहूदी खुद ईसाइत की छत से लटके हुए हैं। ईसाइत जब चाहे यहूदियों के शांडलियर को जमीन पर छोड़ दे वो गिर कर टुकड़े टुकड़े हो जाएगा। कई तरह से ऐसे फरेब भी हैं, कुछ हकायक भी हैं जिनको यहूदी अकल ईसाई ताकतों के सामने पेश करती है और बताती है कि तुम इन बातों में हमारे मोहताज हो इसलिए हमें ना छोड़ो, वरना हमारे बगैर तुम मुसलमानों के ऊपर पूरी तरह तसल्लुत कायम नहीं कर सकोगे। तो जिससे आप यहूदियत का तसल्लुत देख रहे हैं वो दरअसल तसल्लुत नहीं, वो ईसाइयत पर उनकी बड़ाई की बिना है। लेकिन जब चाहे ईसाइयत यहूदियत को ख़त्म कर सकती है। ये गलबा कुरान करीम का अब भी जारी है और ये गलबा और रंग में भी जाहिर होगा। इस वक्त उसकी पेशगोइयों का जिक्र लामहल होगा, बेमाल और मुनासिब नामुनासिब होगा, मैं इसको छोड़ता हूँ। मगर हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम की इस पेशगोई का ये पहलू मैं आपके सामने रखना चाहता हूँ कि हज़रत मसीह से जो वादा किया गया था नामुमकिन हालात में उस वादे को पूरा किया गया। यही इल्हाम इसी बिशारत के साथ हज़रत अक़दस मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम को इल्हाम हुआ, जिसका ये मतलब है कि हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम के मुनकरीन शुरू में अपने अददी और जिस्मी गलबे की वजह से शेखियाँ मारेंगे और जगह जगह
ملک ملک جماعت کو تنگ کریں گے اور دبائیں گے جس طرح آغاز میں یہودی کرتے رہے. مگر ایک وقت ایسا آئے گا اور قریب ہے کہ وہ وقت آ جائے کہ خدا تعالیٰ ان کے غلبے کو مغلوبیت میں بدل دے گا اور پھر قیامت تک جماعت احمدیہ کو حضرت مسیح کے منکرین پر ایک دائمی لازوال غلبہ حاصل رہے گا. حضرت مسیح علیہ السلام کے الفاظ میں یہ بشارت یوں ہے، یہ تسلی بخش وعدہ ناصرت میں پیدا ہونے والے ابن مریم سے ہوا تھا. ناصرہ جس کو ہم پڑھتے ہیں وہ عربی کی گول مربوطہ تے کی وجہ سے ناصرہ پڑھتے ہیں، لیکن پرانی عبرانی زبان میں اسے ناصرت ہی کہا جاتا ہے. تو حضرت مسیح علیہ السلام فرماتے ہیں یہ تسلی بخش وعدہ ناصرت میں پیدا ہونے والے ابن مریم سے ہوا تھا، مگر میں تمہیں بشارت دیتا ہوں کہ یسوع مسیح کے نام سے آنے والے ابن مریم کو، یعنی حضرت اقدس مسیح موعود علیہ السلام کو بھی اللہ تعالیٰ نے انہی الفاظ میں مخاطب کر کے بشارت دی ہے. اب آپ سوچ لیں کہ جو میرے ساتھ تعلق رکھ کر اس وعدہ عظیم اور بشارت عظیم میں شامل ہونا چاہتے ہیں، کیا وہ لوگ ہو سکتے ہیں جو امارہ کے درجے پر پڑے ہوں؟ کیا وہ لوگ ہو سکتے ہیں جو امارہ کے درجے پر پڑے ہوں، فسق و فجور کی راہوں پر کاربند ہوں؟ نہیں، ہرگز نہیں. جو اللہ تعالیٰ کے اس وعدہ کی سچی قدر کرتے ہیں اور میری باتوں کو قصہ کہانی نہیں جانتے، تو یاد رکھو اور دل سے سن لو، میں پھر ایک بار ان لوگوں کو مخاطب کر کے کہتا ہوں جو میرے ساتھ تعلق رکھتے ہیں، وہ تعلق کوئی عام تعلق نہیں بلکہ بہت زبردست تعلق ہے، اور ایسا تعلق ہے کہ جس کا اثر نہ صرف میری ذات تک بلکہ اس ہستی تک پہنچتا ہے جس نے مجھے بھی اس برگزیدہ انسان کامل کی ذات تک پہنچایا ہے. اس تعلق کو محمد رسول اللہ تک پہنچاتے ہیں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. فرمایا یاد رکھو یہ بہت بڑا وعدہ ہے، کیونکہ اگر مجھ سے ربط رکھو گے، میری باتوں کی پیروی کرو گے، تو تم میری طرح خدا کے فضل کے ساتھ اس ہستی سے ملائے جاؤ گے جو 1400 برس پہلے اس دنیا میں موجود تھی اور جس سے تعلق رکھنا ہی ہر برکت اور خیر کا موجب ہے. فرماتے ہیں اس برگزیدہ انسان کامل کی ذات تک پہنچایا ہے جو دنیا میں صداقت اور راستے کی روح لے کر آیا. تو میں یہ کہتا ہوں کہ اگر ان باتوں کا اثر میری ہی ذات تک پہنچتا تو مجھے کچھ بھی اندیشہ اور فکر نہ تھا. فرمایا اگر تم میری بدنامی کا موجب بنتے تو میں اس کی کوئی پرواہ نہ کرتا، لاکھ تم میری بدنامی کا موجب بنتے، مگر سوچتے ہو کہ میری وجہ سے تم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور آپ کی پاک تعلیموں کی بدنامی کا موجب بن رہے ہو. تو مجھے کچھ بھی اندیشہ اور فکر نہ تھا اور نہ ان کی پرواہ تھی. مگر اس پر بس نہیں ہوتی، اس کا اثر ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور خدا تعالیٰ کی برگزیدہ ذات تک پہنچ جاتا ہے. نبی کریم سے بڑھ کر خدا تعالیٰ تک اس بات کو پہنچا دیا. بس ایسی صورت اور حالت میں تم خوب دھیان دے کر سن رکھو کہ اگر اس بشارت سے حصہ لینا چاہتے ہو اور اس کے مستحق ہونے کی آرزو رکھتے ہو اور اتنی بڑی کامیابی کہ قیامت تک مکفرین پر غالب رہو گے کی سچی پیاس تمہارے اندر ہے، تو پھر اتنا ہی میں کہتا ہوں کہ یہ کامیابی اس وقت تک حاصل نہ ہوگی جب تک لوامہ کے درجے سے گزر کر مطمئنہ کی مینار تک نہ پہنچو. اب غلبے کی حرص تو عیسائیوں کو بھی ہے، مسلمانوں کو بھی ہے، احمدی مسلمانوں کو بھی ہے. یہ کیا سوال ہے کہ اگر تم غلبے کی خواہش رکھتے ہو؟ یہاں ایک لفظ ہے جو نقطہ ہے اس بات کو سمجھنے کا کہ غلبہ تو خدا نے تمہیں دینا ہی دینا ہے. جیسے عیسائیت کو غلبہ نصیب ہوا ہے، جب وہ سچے نہیں رہے تو روحانی غلبہ نہ رہا
جسمانی عددی غلبہ پھر بھی خدا نے دیا, وہ اتنا اپنا وعدوں کو پاس کرنے والا ہے کہ وہ غلبہ بھی تمہیں دے ہی گا. اور اسی غلبے کی بہت سے لوگ تمنا رکھتے ہیں, مگر فرمایا جو سچی پیاس تمہارے اندر ہے, سچی پیاس اس غلبے کی روحانی غلبے سے متعلق ہو سکتی ہے. جسمانی غلبے کی کچھ بھی پرواہ نہ ہو تو پھر یہ سچی پیاس ہے جو آپ کے دل پر اللہ, رسول اور مسیح موت کو غالب کر دے اور ان کے اخلاق کے ساتھ آپ دنیا پر فتح مند ہوں. محض اپنی ذات کے ساتھ دنیا پر فتح مند ہوں. اگر ان باریک باتوں کو آپ نے نہ سمجھا تو دنیا کی فتح تو مقدر ہے, لیکن آپ کی ذات دنیا پر فتح پائے گی بے حقیقت اور رذیل ہستی ہے. اس کا کچھ بھی فائدہ آپ کو نہیں ہوگا, اس کی کچھ بھی حقیقی فائدہ آپ کو نسلوں کو نہیں ہوگا. اب کے بچے ان فتوحات پر فخر کریں گے جو بے معنی اور بے حقیقی ہیں, جو اگلی دنیا میں آپ کے ساتھ نہیں سفر کریں گے. حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام جس غلبے اور فتح کی باتیں کر رہے ہیں وہ روحانی غلبہ ہے, جب اللہ غالب آئے گا, جب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم غالب آئیں گے, جب مسیح موعود ان کے نمائندہ ہونے کی حیثیت سے غالب آئیں گے. اے میری جماعت, اگر اس طرح تم غالب آؤ گے تو یقیناً تم دنیا میں وہ تمام عظیم الشان ترقیات حاصل کرو گے جو دینی بھی ہیں اور دنیاوی بھی ہیں, مگر دینی پہلے ہیں اور دنیاوی بعد میں. اب اس سے زیادہ اور میں کچھ نہیں کہتا. فرماتے ہیں مطمئنہ کہ مینار تک نہ جب تک پہنچ جاؤ. یہ بہت عظیم الشان فکر ہے. مطمئنہ کا مینار انسانی نفس کا اس حال تک پہنچنا ہے جہاں وہ پوری طرح اپنے رب سے راضی ہو چکی ہوتی ہے. فرمایا یہ ایک روشن مقام ہے جس کے لہریں دنیا میں پھیلتی چلی جاتی ہیں, اس کی روشنی سے دور دور تک کھوئے ہوئے جہاز رستہ پاتے ہیں, گم گشتہ راہ مسافر رستہ پاتے ہیں. فرمایا جب تم روشنی کے مینار تک پہنچو گے تب تمہاری یہ فتح کامل ہوگی جس کا مجھے وعدہ دیا گیا ہے. اس سے زیادہ میں کچھ نہیں کہتا کہ تم لوگ ایک ایسے شخص کے ساتھ پیوند رکھتے ہو جو مامور من اللہ ہے, بس اس کی باتوں کو دل کے کانوں سے سنو اور اس پر عمل کرنے کے لیے ہمہ تن تیار ہو جاؤ, تاکہ ان لوگوں میں سے نہ ہو جاؤ جو اقرار کے بعد انکار کی نجاست میں گر کر ابدی عذاب کے لیے لیتے ہیں. آئیے اب ہم مل کر دعا کرتے ہیں حضرت اقدس مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کی تمام تر توقعات ہم سے اپنی پوری اعلیٰ شان کے ساتھ پوری ہوں, ہم خدا کے وہ بندے بن جائیں جو روشنی کا مینار ہوں جسے ارد گرد کی تمام ظلمات روشنی میں تبدیل ہو جائیں. آئیے مل کے اس آخری دعا میں ساتھ شامل ہو جائیں.
Amen. माना कि ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ने वाले कहां गए? کی امام میں واپس جائیں, خیر وافیت سے رہیں, خیر وافیت سے واپس پہنچے. السلام علیکم. امیر صاحب جرمنی میرا انتظار کریں وہاں.
دیکھو خدا نے ایک جہاں کو جھکا دیا, گناہ پاک شہرائے عالم بنا دیا. جو کچھ میری مراد تھی سب کچھ دکھا دیا, جو کچھ میری مراد تھی سب کچھ دکھا دیا. میں ایک غریب تھا مجھے بے انتہا دیا, کچھ ایسا فضل حضرت رب البرا ہوا, سب دشمنوں کے دیکھ کے اوسا ہوئے خطا, میں تھا غریب بے قصو گمنام بے ہنر, میں تھا غریب بے قصو گمنام بے ہنر, کوئی نہ جانتا تھا کہ ہے قادیاں کدھر. اب دیکھتے ہو کیسا رجوع جہاں ہوا, ایک مل جائے خواست یہی قادیاں ہوا. دیکھو خدا نے جہاں کو جھکا دیا, دیکھو خدا نے ایک جہاں کو جھکا دیا, گناہ پاک شہرائے عالم بنا دیا. جو کچھ میری مراد تھی سب کچھ دکھا دیا, جو کچھ میری مراد تھی سب کچھ دکھا دیا. میں ایک غریب تھا مجھے بے انتہا دیا. جہاں کو جھکا دیا, دیکھو خدا نے ایک جہاں کو جھکا دیا,
نام پاک شہرہ عالم بنا دیا. جو کچھ میری مراد تھی سب کچھ دکھا دیا. جو کچھ میری مراد تھی سب کچھ دکھا دیا. میں ایک غریب تھا مجھے بے انتہا دیا. کچھ ایسا فضل حضرت رب الورا ہوا. سب دشمنوں کے دیکھ کے اوسا ہوئے خطا. وہ لڑکیاں آ گئی, بلا رہے ان کو. میں اردو کلاس گروپ کم ہے. ہاں ہاں اور کم آن گو آن انٹل مائی اردو کلاس ریچ از ہیئر.
They will join you. Bye. Bolo sa sa bolo la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah.
this Urdu class, some of them are quite grown up like this, Samra Baji. When they joined my Urdu class, they were small kids. They didn't know how to clean their nose. Now they can clean the noses of all the world. I taught them bit by bit, and they grew in my hands. Like children grew in the hands of their mothers, I brought them up all, and I'm proud of them, mashallah. And this is how their message is spreading all over the world now. People are learning their tunes. I went to Canada and they were singing in their style. I went to America and they were singing in their style. So alhamdulillah, this class is coming up and is serving a very useful international purpose. Now I propose to add La ilaha illallah songs in all other major languages. And those of you who listen to me, who are hearing me, and who know some other languages of the world, they should try to sing the La ilaha song in their languages so that we can increase the size of our, the circle of our La ilaha song, and it should cover the entire globe. Allah bless you all. With that, I take leave of you and thank you so much, all of you, and thank you so much for listening so patiently to us. Allah bless you. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jalsa mubarak ho. Jalsa mubarak ho. Come. James.